अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग और आदाब अर्ज़ है। आप देख रहे हैं बाखबर सवेरा। मैं हूं आपके साथ मदीहा नकवी और मैं हूं अशफाक इसहाक सत्ती। नए दिन का आगाज़ है, नए वीक का आगाज़ है और उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। और मदीहा, एक चीज़ मुझे समझ नहीं आती कि ये जो सियासी फैसले होते हैं ये इतनी जल्दी चेंज होते हैं। हम जुमे को ये बता के गए कि ओहो हो तरीन साहब और ये वो मुलाकातें तो हो रही हैं लेकिन कुछ तय नहीं पा रहा। अब वो सिचुएशन डिफ्यूज हो गई और एक नया मामला जो है वो पीडीएम, जिसके बारे में सब इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ के बैठ गए थे, हुकूमती सतह पर भी कहा जा रहा था, आज वहाँ इशाई है। आप देखें ना, बड़े बुजुर्ग सही कहते हैं, मतलब सियाणे सही कहते हैं कि सियासत में कोई भी चीज़ हरफ़े आखिर नहीं होती। कोई आपका परमानेंट दोस्त नहीं होता, कोई आपका परमानेंट दुश्मन नहीं होता। पीडीएम के अलावा आप देखें ना, अब जहांगीर तरीन साहब का जो हमख्याल ग्रुप बना था, अब नज़ीर चौहान साहब की हमने पहली लैंग्वेज सुनी थी 2-3 दिन पहले, वो कुछ और थी। कल उनका वीडियो पैगाम आया, वो कुछ और है। ग्रुप बरकरार है, तो मुझे कंफ्यूजन होगी कि ग्रुप है या नहीं है। ग्रुप है भी, वो भी है, क्या है, कौन है, सब है, क्या है, यही मसला है। और अब देखना यह है कि ये जो हफ्ता है, यानी कि ये जो वीक है, इसमें क्या सिचुएशन रहेगी और उसके अंदर जो है वो सियासी इत्तेहाद बनेंगे, टूटेंगे। और पीडीएम का जो एक बड़ा इत्तेहाद था जो 2020 में कायम हुआ था और अब जो है वो उसके बारे में कहा यह जा रहा था कि अब ये नॉन एग्जिस्टेंट है, इट डजंट मैटर। तो आप देखते हैं कि ये इत्तेहाद शहबाज शरीफ की काविशों के नतीजे में मैटर करेगा या नहीं। इसके अलावा क्या है मदिया? इसके अलावा जनाब, क्योंकि हज का कोटा भी मुख्तस कर दिया गया है सऊदी हुकूमत की जानिब से, पाकिस्तानियों का क्या कोटा, और साथ में जो 3 वैक्सीनेशन के बारे में उन्होंने कहा है कि जिन्होंने एस्ट्राजेनेका लगवाई है, जिन्होंने फाइजर लगवाई है और एक मॉडर्ना है और जॉनसन एंड जॉनसन की सिंगल डोज। हाँ, तो ये लोग आ सकते हैं हज पे। अब पाकिस्तानी में तो आपको पता है कैंसाइनो लगी है, साइनोफार्म लगी है, तो पाकिस्तानी हुकूमत की जानिब से कोशिश ये की जा रही है कि उनको कन्विंस किया जा सके कि आप चाइनीज वैक्सीन भी इस हवाले से एक्सेप्ट करें। एग्जैक्टली। और इसके साथ साथ कोरोना की सूरत हाल जो है, कहा यह जा रहा है कि उसमें बेहतरी आई है। फिर बात की जाती है इंडियन वेरिएंट की कि जनाब यहाँ पर पाकिस्तान में भी इंडियन वेरिएंट हो सकता है। अगर ये होगा तो क्या जो मकामी वैक्सीन हैं वो यूज़ हो रही हैं, क्या उनका उस पर कोई असर होगा या नहीं होगा? बहरहाल वी होप सो कि कोरोना की सूरत हाल में बेहतरी आ जाए ताकि मुल्क में जो है वो कारोबार जो बंद है वो खुल सके। बिल्कुल जी, इस हवाले से बात करेंगे और बहुत सारी खबरें, लेकिन पहले टॉप स्टोरीज। ऑपोजिशन इत्तेहाद पीडीएम के दोबारा फाल होने की उम्मीद रोशन हो गई। बिलावल की हिदायत के बाद पीपल्स पार्टी का वफ्द आज पीडीएम के साथ शहबाज शरीफ के इशाए में शिरकत करेगा। कोरोना की सूरत हाल में बेहतरी, सयाहत बहाल, तालीमी इदारे खुल गए, 5% से ज्यादा अजला में पाबंदियां बरकरार। सिंध में पाबंदियां मजीद 15 रोज तक बरकरार रहेंगी। तालीमी इदारे बंद, कारोबार शाम 6 बजे बंद होगा। मुनशियात का बढ़ता हुआ रुझान किसी संगीन खतरे से खाली नहीं। तलबा और हायर सोसाइटीज में मुनशियात फैशन के तौर पर सामने आने लगा। बड़े शहरों में धड़ल्ले से काला धंधा जारी। मौत के सौदागर चंद पैसों के लिए नई नस्ल को तबाह करने के दर पे हैं। जी, तो शो के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे एक अहम सियासी पेशरफ्त की, जहां पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का वफ्द आज शहबाज शरीफ के इशाये में शिरकत करेगा और अपोजिशन के सरगर्म होने की उम्मीदें भी अब काफ़ी ज़्यादा रोशन हो गई हैं। जी बिल्कुल। पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट में जो दूरियां थीं वो ख़त्म होने की उम्मीद है। मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ के राबते पर पीपल्स पार्टी ने हाँ कर दी है। पीपल्स पार्टी का वफ्द पीडीएम रहनुमाओं के साथ शहबाज शरीफ के इशाइये में शरीक होगा। बिल्कुल जी, और पीपल्स पार्टी के वफ्द की सरबराही यूसुफ रजा गिलानी करेंगे और शहरी रहमान, राजा परवेज अशरफ, कमर ज़मान कायरस में शामिल होंगे और वफ्द बिलावल भुट्टो की हिदायत पर शिरकत करेगा। दूसरी जानिब अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने साथी रहनुमाओं को भी आज इशाइये पर बुला रखा है। तो इसका मतलब है कि आज पे तमाम तर पार्टीज वाले मिलकर इकट्ठे होंगे, तो शिकवे शिकायत भी होंगी। और यूसुफ रजा गिलानी जा रहे हैं, सो याद है ना आपको कि कहा गया था कि यूसुफ रजा गिलानी इस्तीफा दें? जी बिल्कुल, वही जा रहे हैं, सरबराही वही कह रहे हैं। उनको तो कहा यह जा रहा था कि आप तो चेयरमैन सेनेट बने, तहरीक आदम एतमाद लाते हैं, उसके बाद जनाब आप बन जाएंगे चेयरमैन सेनेट। ये क्या आपने छोटा सा ओहदा ले रखा है, इसको हटाएं, बात खत्म करें, उसके बाद जनाब मामलात बेहतर हो जाएंगे। लेकिन वो जो पहले गाना बैकग्राउंड में चल रहा था, मैं तेरे संग कैसे चलूं सजना, तो समंदर है मैं
साहिलों की हवा, तो अब लगता है कि उस गाने को डिफ्यूज करके कोई और नहीं, अब ऐसा लग रहा है कि वो कह रहे कि मैंने सारी खुदाई में तुझको चुना, तू समुंदर है मैं साहिलों की हवा, तो कुछ ऐसा होने जा रहा है। आज देखते जी आज के शाही के बाद क्या कुछ खबरें सामने आती हैं, लेकिन अभी हम जरा बात करेंगे कोरोना के बढ़ते हुए केसेस के हवाले से भी। जो मुल्क में कोरोना की सिचुएशन है उसमें हम देख रहे हैं कि हुकूमती इक़दामात और लॉकडाउन और SOPs पर सख्ती से अमल दरामद के अब फाइनली हम देख रहे हैं कि कहीं ना कहीं मस्तर नताइज जो हैं वो आना शुरू हो गए हैं। अच्छा, ये जो सख्त लॉकडाउन और सख्त अमल दरामद, भाई इसमें एक चीज़ तो है कि हुकूमत की जानिब से कोशिशें की गई हैं कि, और इसकी वजह से जो पॉजिटिव साइड है वो ये है कि मुल्क में कोरोना केसेस में कमी आने लगी है, और पंजाब में जो मुस्बत केसेस की सतह वो 3% की कम तरीन सतह पर आ गई है। गुज़श्ता 24 घंटे की अगर हम बात करें तो मुल्क में कोरोना टेस्ट मुस्बत आने की शरह 4.9% रही। अनफॉर्चुनेटली 74 मरीज़ उनका इंतकाल हो गया, 3084 नए केसेस रिपोर्ट हुए हैं। बिल्कुल जी, और सिंध के अलावा सूबों में जो दीगर सूबे हैं उनमें आज से सयाहत खोल दी जाएगी, जबकि 5% से कम केसेस वाले अज़लाम तालीमी सरगर्मियाँ भी बहाल हो जाएंगी। दूसरी जानिब पंजाब की वज़ीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद ये कहती हैं कि अभी हमें वबा के साथ रहना है और भारत में लोग सड़कों पर पड़े इलाज की मिन्नतें कर रहे हैं। पाकिस्तानी अल्लाह का शुक्र करें, लेकिन एहतियात का दामन छोड़ेंगे तो मुश्किल बढ़ जाएगी। क्या कहना था आपको, सुनवाते हैं। रमज़ान के आखिरी हफ्ता जो है मुकम्मल लॉकडाउन हुआ, उसकी वजह से तादाद मरीज़ों की कम हो गई है। जिनकी 8% से ज़्यादा है वो राजनपुर है, लिया, उकाड़ा, पाकपटन, साहिवाल, मुजफ्फरगढ़, बिहाड़ी, खानेवाल, चकवाल, गुजरात, ननकाना साहब, खुशाब, रहीम यार खान और लोधरा। इन डिस्ट्रिक्ट्स के अलावा यहाँ इन्फेक्टिविटी रेट 8 से कम हो चुकी है। स्मार्ट लॉकडाउन का वो चल रहा है उसी तरीके से। हर किस्म की कमर्शियल एक्टिविटी 8 बजे के बाद बंद है, यानी सैटरडे संडे जो हैं वो हर तरफ जो हैं वो ऑब्जर्व हो रहे हैं एज क्लोज डेज। पब्लिक ट्रांसपोर्ट 50% कैपेसिटी पे चल रही है। कोविड पेशेंट्स का टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट इलाज होता है। 28 लाख से ज्यादा लोगों को वैक्सीन लग चुकी है। अगले हफ्ते के अंदर हम 6 नए और सेंटर्स ऐड करने लगे हैं। और जी इसके साथ सिंध में मजीद सख्तियों का ऐलान किया गया है। वजीर आला सिंध का कहना है कि दुकानें 8 के बजाय अब 6 बजे बंद होंगी। इस वक्त जो सूरत हाल है उसमें कोई नरमी की गुंजाइश नहीं है। दुकानें 6 बजे शाम को बंद हो जाएंगी, मॉल्स भी 6 बजे शाम को बंद होंगे। इंडोर और आउटडोर डाइनिंग, मैरिज हॉल्स, बिजनेस सेंटर्स, एक्सपो हॉल, पार्क्स, इंडोर जिम्स है, स्पोर्ट्स फैसिलिटीज, सिनेमास, ब्यूटी पार्लर्स, दरगाहें, हर किस्म के टूरिस्ट स्पॉट, स्कूल्स और कॉलेजेस बिल्कुल बंद है अगले 2 हफ्ते तक। पेट्रोल पंप्स, मेडिकल फैसिलिटीज, वैक्सीनेशन सेंटर्स, टेक अवे, होम डिलीवरी ये खुली है। दुकान के ऊपर भी हम फाइन्स बहुत ज्यादा लगाएंगे। ट्रांसपोर्ट 50% पे चलेगी। सिंध के अंदर ईद उल फितर के बाद कराची में पॉजिटिविटी है वो 13.60% है। कराची में जो पॉजिटिविटी है वो 13.7 यानी कि कम होने का अभी भी आप देखें 26 से कम हुई है, लेकिन इवन दिस 13.7 काफी अलार्मिंग। और एक और चीज़ है कि जाहिर है कि ये रेशो उस सूरत में तय होती है जब टेस्टिंग होती है, टेस्टिंग बढ़ती है, केसेस ज़्यादा बढ़ते हैं, टेस्टिंग कम होगी तो ज़्यादा मतलब कम केस रिपोर्ट होंगे। लेकिन मधिया, आपने अभी ट्रैवल किया, क्या आपने एयरपोर्ट से लेके आगे तक इन फ्लाइट, ड्यूरिंग द फ्लाइट आपने SOPs को फॉलो होते देखा? नो SOPs। मतलब एयरपोर्ट पे उन्होंने क्या किया है कि एक निशस्त हटा दी है, दूसरी निशस्त पर लोग बैठे हुए हैं, लेकिन इवन जो है वो हमने अगर ASF के जो ऑफिसर्स हैं उनको देखे तो उनका मास्क भी यहाँ पर बिल्कुल ये इन फ्लाइट लोग बैठे हुए हैं और उनको मास्क का कोई ख्याल नहीं है और मास्क उतार रहे हैं कि जी हमें ब्रीदिंग प्रॉब्लम हो रही है। ये इम्प्लीमेंटेशन बहुत ज़रूरी है। खैर अभी ज़रा हम बात करेंगे कि डिफरेंट शहरों में इस वक्त सूरत हाल क्या है, स्पेसिफिकली लॉकडाउन के हवाले से। तो कराची से हमें ज्वाइन कर रहे हैं हमारे नुमाइंदे अनवर खान, जबकि कोयटा की सूरत हाल से हमें आगाह करेंगे हमारे नुमाइंदे अब्दुल्ला मक्सी। पहले हम रुख कर लेते हैं कराची का। अनवर ये बताएगा कि जैसे अभी वज़ीर आला सिंध का भी हम अपने सॉट नाज़रीन को सुनवा रहे थे कि कराची में समहाउ 10 से कम पॉजिटिविटी की शरह हो ही नहीं रही। क्या सिचुएशन है लॉकडाउन की? आज सारा दिन सूरत हाल भी क्या रहेगी? जी देखिए, इस वक्त जो सूरत हाल दरपेश है उसकी एक वजह यह भी है कि SOP को नज़रअंदाज किया जा रहा है। हुकूमत की जानिब से इक़दाम हो रहे हैं। शहरियों की जहाँ तक बात की जाएगी, शहरियों की जानिब से वो ताउन नज़र नहीं आ रहा जो कि नज़र आना चाहिए था। रमज़ान के दूसरे शहर की अगर हम बात करेंगे तो उसके अंदर हम अंडर 8 डिजिट के अंदर आ गए थे, 9 के करीब आ गए थे। ताहम जैसे ही ईद ख़त्म हुई तो ईद के बाद जैसे ही बड़ी तादाद के अंदर लोग मुख्तलिफ शहरों से दोबारा कराची पहुँचे हैं, तो सूबाई वज़ीर सेहत के मुताबिक सफ़र करने वाला ये अमल जो है कराची के अंदर टेस्ट
को आगे बढ़ाने को बनाए। सिंध के 29 अजला की बात की जाएगी तो कराची के 5 अजला है जहाँ पे 12.1% थी कल तक, लेकिन उसके अंदर मजीद 2% का इजाफा हुआ जो कि 13 के। अच्छा चलें, ये तो आप परसेंटेज बता रहे हैं ना अनवर खान, जरा ये समझाइए और बताइएगा कि कल की सूरत हाल में और आज ये जो वजीर आला साहब ने कहा था कि अब नरमी नहीं बरतेंगे, उसकी कोई गुंजाइश नहीं है, तो वो सख्तियां कुछ देखी आपने रास्ते में जिस जगह आप मौजूद हैं मार्केटों में अभी तक? जी देखिए, बिल्कुल वज़ीर आला के कल के ऐलान के बाद हमें सख्ती नज़र आई है। शाहरा फैसल को ट्रैवल किया, शाहरा फैसल के मुख्तलिफ रास्तों से होता हुआ जब मैं यहाँ पहुँचा हूँ तो मैंने स्पॉट लॉकडाउन और लॉकडाउन जो तमाम की तमाम कैफियत थी उनके ऊपर सख्ती से अमल दरामद देखा है। शॉप्स के बाहर स्टाफ मौजूद है, पुलिस की जो है मुस्तकिल वहाँ पर निगरानी का सिलसिला जारी है। मुख्तलिफ लोगों को रोका भी जा रहा है, उनको बताया जा रहा है कि इस वक्त अब रियायत बिल्कुल नहीं की जाएगी और खासी बड़ी तादाद के अंदर आज लोग जो है वो मास्क पहनते हुए भी नजर आए। तमाम खराबी जो पैदा होती है वो यहाँ पर होती है कि लोगों की एक तादाद वो होती है जो कि मास्क को पहनने के बजाय उसको प्रॉपर तरीके से नहीं पहनती, हैंड शेक करने के लिए मना किया गया है। लोग बड़ा दीदा दिलेरी से मजाक करते हुए एक दूसरे से गले मिलते हैं और ये बताने की कोशिश करते हैं कोविड मौजूद नहीं है। लाशऊरी की यही वो सतह है जो कि लोगों को इस जानिब लेके जा रही है। इसके अंदर माशरे के तमाम अफराद को बिलखुसूस अवामुन नास को ये बहुत मसला है कि अवामुन नास जो है ना वो समझने से कासिर है कि एसओपीज पे अमल दरामद करना है, ये लाजिम व मलजूम है। कोयटा में क्या सूरत हाल है अब्दुल्ला से जानेंगे। अब्दुल्ला ये बताएगा कि लॉकडाउन की इस वक्त क्या सिचुएशन है कोयटा में, और क्या जैसे अभी अनवर खान भी बता रहे थे कि लोगों का मसला ये कि लोग सख्ती से एसओपीज पे अमल दरामद नहीं करें, कोयटा के बासी करें एसओपीज पे अमल दरामद? जी बिल्कुल, यूं ही कोरोना का एक तीसरी लहर शुरू हो गई तो लोग काफ़ी डिस्टर्ब भी रहे और केसेस की तादाद जो एकदम पीक पे चले गए, 20% से भी ऊपर चले गए केसेस। उसके बाद हुकूमत बलूचिस्तान ने मजबूरन लॉकडाउन करना पड़ा और स्मार्ट लॉकडाउन की तरफ गए, फिर मुकम्मल लॉकडाउन पे की जानिब गए। तो अब जो केसेस की इस टाइम शरह है वो 7% प्लस कुछ है। तो इस हवाले से मैं आपको बताऊँ कि काफ़ी केसेस में कमी वाक़या हुई है और हुकूमत बलूचिस्तान की जानिब से लोगों को ताकीद भी की गई है, मुख्तलिफ पोस्टर भी अवेज़ा की गई हैं और अवेयरनेस के लिए आगाही मुहिम भी जारी रहा, जिसके बाद जो है कोरोना केसेस में कमी वाक़या हुई है। और इस हवाले से मैं आपको बताऊँ कोयटा में जो सूरत हाल है तो जो शहरी हैं वो काफ़ी इस चीज़ को बड़ा लाइट ले रहे होते हैं, जिसकी वजह से हुकूमत को भी काफ़ी परेशानी से दो चार होना पड़ता है क्योंकि जो शहरी है ना। अच्छा तो अब्दुल्ला ये बताइएगा ज़रा कि ये जो बात हो रही है कि जी सयाहत खुल रही है, तो कोयटा और बलूचिस्तान में इस हवाले से क्या सूरत हाल दिखाई दे रही है? यहाँ पर भी सयाहत खोलने का फैसला कर लिया गया है और उसके लिए कोई अरेंजमेंट्स वगैरह किए गए हैं? जी बिल्कुल, ये मरकज़ी जो फ़ैसला होगा उसी पे बलूचिस्तान हुकूमत बलूचिस्तान भी इस पे अमल करेगा। चूँकि बलूचिस्तान के मुख्तलिफ सहाती मकामात हैं जो मरकज़ के फ़ैसले के बाद ही ओपन होना शुरू हो जाएंगे। तो यकीनन अब जो कोरोना है काफ़ी उसकी जो पोजीशन है वो डाउन होता जा रहा है और जहाँ मुख्तलिफ मकामात पे कोरोना के जो सेंटर्स में वैक्सीन भी लगाए जा रहे हैं। चलिए जी, अल्लाह करे, जैसे भी आपने बोला कि वैक्सीन लगाई जा रही है, कोरोना जो है वो डाउन होता जा रहा है, तो अल्लाह करे पूरे पाकिस्तान में बहुत शुक्रिया जी। अब्दुल्ला मक्सी हमारे साथ कोयटा से मौजूद है। चार्ट होना चाहिए जी, चार्ट लेके घूमे कि फलाने शहर में एसओपीज टाइट हैं, फलाने शहर में जो है वो सयाहत खुल गई है। पता चले आप जिस शहर में सयाहत की गर्ज से जा रहे हो वहाँ पर सख्त लॉकडाउन हो, मार्केटें बंद हों, दुकानें बंद हों, सिर्फ खाने पीने की अशिया मिल रही हो आपको। बिल्कुल जी, क्योंकि आपने सयाहत की बात की तो हम आपको बताते चलें कि हुकूमत की तरफ से कोरोना लॉकडाउन के बाद सयाहत पर पाबंदी ख़त्म होते ही सयाहों ने भी जनाब जो खूबसूरत जगह है वहाँ पर बोल दिया धावा और जन्नत नज़ीर वादी जिसको हम कहते हैं स्वात, उसका कर लिया रुख। और इस हवाले से मजीद बता रहे हैं हमारे नुमाइंदे शहजाद आलम। जी बिल्कुल, 8 मई से सवात में सयाहत पर पाबंदी के बाद मुल्क भर के सयाह जन्नत नज़ीर वादी सवात के खूबसूरत नज़ारों से महरूम थे, लेकिन आज से सवात में और मुल्क भर के मुख्तलिफ इलाकों में सयाहत पर पाबंदी के बाद पाबंदी उठाने के बाद मुल्क भर के सयाह सवात पहुँच गए और वो सवात के जन्नत नज़ीर मुकामात से लुत्फ़ अंदोज़ हो रहे। इस वक्त हमारे साथ एक सयाह मौजूद है, बताइए जी कहाँ से और कैसा महसूस कर रहे हैं? जी हम लोग सियालकोट से हैं और पूरी फैमिली के साथ आए हैं और बड़ा मज़ा आ रहा है। लॉकडाउन में फैमिली घरों में तंग हो गए, वैसे बड़ा मसला बना हुआ, लेकिन अब जब से लॉकडाउन खुला है तो हम लोग यहाँ पे सैर करने आए, माशाल्लाह बड़ा मज़ा आ रहा है। और यहाँ पे आगे भी जाएंगे, मालम जब्बा भी जाएंगे, आगे सारा घूम फिर के आएंगे, पूरा वीक इधर रहेंगे। जी बिल्कुल, सयाहत पर पाबंदी के बाद मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों से बड़ी तादाद में सयाहों की आमद का सिलसिला जारी और जो बालाई इलाके मलम जब्बा, कालाम, बहरैन, मदेन, मरगज़र या दीगर जो इलाके वहाँ की रौनकें बहाल हो गई।
چلیں جی ایس او پیز فالو کریں اور ساتھ ساتھ سیاحت کے فروغ میں بھی اپنا کردار ادا کریں, انجوائے بھی کریں, لیکن ایس او پیز فالو کریں, یعنی کہ ماسک پہنیں, سوشل ڈسٹینسنگ رکھیں, جو بھی حکومت کی جانب سے ہدایت دی گئی ہیں. بالکل جی, کیونکہ اب تو ہماری زندگی کا پارٹ ہے اور یہ نیو نارمل ہے کہ ماسک بھی پہننا ہے اور فزیکل ڈسٹینس بھی مینٹین کرنا ہے. اب آپ کو بتائیں کہ کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ اپنے گھر میں بھی. پازیٹیوٹی, بالکل جی, پازیٹیوٹی کی جو شرح ہے وہ کم ہوتی چلی جا رہی ہے, اور یہ کہا بھی گیا تھا کہ جن شہروں میں, جن علاقوں میں پازیٹیوٹی کی شرح 5% سے کم ہوگی وہاں پر اسکول کھول دیے جائیں گے. تو اسی تناظر میں تعلیمی اداروں کی بندش اور امتحانات کے مسئلے پر غور کے لیے بین الصوبائی وزرائے تعلیم کانفرنس آج ہونے جا رہی ہے. اور وزیر تعلیم شفقت محمود صاحب اجلاس کی صدارت, جبکہ چاروں صوبوں گلگت بلتستان, آزاد کشمیر کے وزرائے تعلیم شریک ہوں گے. اس اجلاس میں امتحانات سے متعلق حتمی فیصلہ متوقع ہے. تعلیمی اداروں میں موسم گرما کی چھٹیوں سمیت اساتذہ اور عملے کی ویکسینیشن پر بھی گفتگو ہوگی آج کے اس اجلاس میں. تو جناب یہ آپ دیکھیے کہ یہ آج تمام جو طلباء ہیں وہ اس وقت فوکسڈ ہوں گے, جیسے کہ عید کا چاند دیکھنے کے لیے عوام کی نظریں ہوتی ہیں, تو یہ جو فیصلہ ہے اس کے اوپر جو ہے وہ ظاہر ہے طلباء کا مستقبل اٹ از ایٹ اسٹیک, تو وہ دیکھ رہے ہوں گے کہ آج کیا فیصلہ ہوتا ہے. آج کیا فیصلہ ہوگا. واقعی بات تو آپ نے بالکل صحیح کی. اب آگے لوگوں کی اور عوام کی کافی عرصے سے نظریں اس بات ہیں کہ انشاءاللہ جو اس سال جو حج ہوگا تو کیا پاکستانی اس میں شرکت کر سکیں گے یا نہیں کر سکیں گے. تو حکومت کی طرف سے کورونا, جیسے ہم نے لاک ڈاؤن کے حوالے سے بات کی تو ابھی اپنے آپ کو بتایا کہ جی لاک ڈاؤن میں کمی ہوئی ہے. سعودی حکومت کے حج کے لیے 60,000 عازمین حج کی تعداد مقرر کر دی ہے, اور ان حجاج میں 15,000 حجاج لوکل اور 45,000 باقی ممالک سے حج کی سعادت حاصل کریں گے. ہاں, اور جناب آپ دیکھیے کہ پہلے کہاں 20 لاکھ 30 لاکھ لوگ جایا کرتے تھے, پھر پچھلے سال ہم نے یہ دیکھا کہ حج کی سعادت لوگ حاصل نہیں کر سکے تھے اور بڑا اس کے اوپر جو مسلم امت تھی وہ دکھی تھی. لیکن اب سعودی حکومت کی جانب سے جو فیصلہ کیا گیا ہے, لیکن پرسنٹیج بہت کم ہے, اور احتیاطی تدابیر اور اس کے لیے شرائط بھی جاری کی ہیں, جس میں عمر کی حد 18 تا 60 سال اور جسمانی صحت کا سرٹیفکیٹ لازمی ہوگا. بالکل جی, اور ساتھ میں مستند کرونا ویکسین سرٹیفکیٹ اور پی سی آر کا نیگیٹو ٹیسٹ لازمی ہوگا. پاکستان نے سعودی حکومت سے عازمین حج کے لیے چینی ویکسین رجسٹر کرنے کی درخواست کی ہے, کیونکہ پاکستان کا یہ موقف ہے کہ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے بھی چینی ویکسین کی منظوری دی ہے, اسی لیے سعودی عرب بھی چینی ویکسین کو منظور کرے, کیونکہ ہم نے شو کے آغاز میں بھی ان 3 ویکسین کو ڈسکس کیا تھا جو کہ سعودی حکومت نے الاؤ کی ہیں. بالکل ایسے ہی ہے, فائزر تھی, ایسٹرازینیکا تھی, ماڈرنا تھی, اور اس کے علاوہ ان کی 2 اگر آپ نے ڈوز لگوائی ہیں آپ جا سکتے ہیں, اور اس کے علاوہ جانسن اینڈ جانسن کی 1 ڈوز آپ لگائیں گے تو آپ جا سکتے ہیں. لیکن آبویسلی سائنو ویک پاکستان میں یوز ہو رہی ہے, کین سائنو یوز ہو رہی ہے, اس کے علاوہ اسپٹنک یہاں پر یوز ہوئی ہے, سائنو فارم سب سے زیادہ یوز ہوئی ہے, تو بہت سے لوگ یہاں پر خواہش مند ہیں. تو ظاہر ہے اٹس اے ویری افیکٹو ویکسین اور اس کے بڑے اچھے نتائج ہیں. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ سعودی حکومت کی جانب سے اس پر کیا فیصلہ کیا جاتا ہے. بالکل جو اسی حوالے سے بات کریں, ساتھ موجود ہیں وزیر اعظم کے معاون خصوصی برائے مذہبی ہم آہنگی علامہ طاہر اشرفی صاحب, ان کو شامل گفتگو کریں گے. علامہ صاحب بہت شکریہ, آپ نے باخبر سویرا کو وقت دیا. سب سے پہلے تو علامہ صاحب ہم آپ سے جاننا چاہیں گے کہ سعودی حکومت نے عازمین حج کے لیے ایک پرٹیکولر تعداد کا اعلان کیا ہے, جس میں انہوں نے کہا ہے کہ 60,000 عازمین میں سے 45,000 جو ہوں گے وہ غیر ملکی ہوں گے, باقی جو ہیں وہ لوکل ہوں گے. اب ہم یہ جاننا چاہتے ہیں کہ پاکستان کو کتنے فیصد کوٹا ملنے کا امکان ہے؟ دیکھیے ابھی تک سعودی حکومت نے کوئی حتمی فیصلہ نہیں کیا. یہ جو اس وقت گردش کر رہی ہے خبر, یہ سعودی وزارت صحت کے ایک پروٹوکول کے متعلق ہے, جس کا ابھی تک کوئی حتمی فیصلہ ہمارے سامنے نہیں آیا, بلکہ یہ بات وضاحت کے ساتھ آئی ہے کہ ابھی سعودی حکومت نے اس تجویز پر جو 60,000 والی ہے کوئی فیصلہ حتمی نہیں کیا. جب حتمی فیصلہ ہو جائے گا تو پھر انشاءاللہ اس حوالے سے جو پاکستان کی وزارت مذہبی امور ہے وہ آگاہ کر دے گی کہ کتنے حجاج جائیں گے اور ان کا نظام کیا. اچھا جی, ویکسینیشن کے حوالے سے علامہ صاحب ہم جیسے تذکرہ کر رہے تھے کہ 3-4 ویکسینز کی اجازت دی ہے, لیکن پاکستان میں جو ویکسین سب سے زیادہ یوز ہوئی ہے وہ ہے سائنو فارم. اس کے علاوہ بھی جو دیگر ویکسین ہیں ان کا نام بھی اس میں شامل نہیں ہے. تو اب کیا اس کے لیے حکومت کرنے جا رہی ہے؟ دیکھیں, حکومت پاکستان نے, وزارت خارجہ نے, وزارت مذہبی امور نے, وزیر اعظم صاحب کے آفس نے رابطہ کیا ہے, اور سعودی حکومت سے ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ سعودی حکومت اس حوالے سے جو ہے وہ اپنی جو ہماری جو
उनको दरख्वास्त की गई है उसको कबूल करेंगे, क्योंकि अब WHO ने भी इसको मंजूर कर लिया अच्छा हुआ है। अलामा साहब, पाक एक बहुत बड़ा कंसर्न है क्योंकि पाकिस्तान में चाइनीज़ वैक्सीन जो है वो बड़े पैमाने पर लगाई गई है, तो चीनी वैक्सीनेशन के रजिस्टर का मामला सिर्फ आज़मीन हज के लिए होगा या फिर ये उम्रा ज़ायरीन को भी इस हवाले से रिलीफ मिल सकेगा? मेरा ख्याल है ये सब के लिए इंशाअल्लाह होगा। हमारी जो दरख्वास्त है और हमने जो सऊदी अरब को कहा है वो मेरा ख्याल है सब के लिए है, क्योंकि वज़ीर आज़म पाकिस्तान मोहतरम इमरान ख़ान साहब जो हैं वो इस पर बहुत ज़्यादा मुतफक्किर हैं और उन्होंने हिदायत जारी की हुई हैं कि बाहर सूरत जो है हुज्जाज और ज़ायरीन के लिए जो सहूलतें मुमकिन हैं वो उन्हें मुहैया की। बहुत शुक्रिया। ताहिर अशरफी साहब हमारे साथ मौजूद थे और जाहिर है कि ये नंबर बहुत कम है और इसके अंदर से पाकिस्तान का कोटा क्या होगा सबकी नज़रें उस पर हैं। साथ ही फिर वैक्सीन का भी मामला है और वैक्सीन अगर अप्रूव ना हुई, वैसे तो हो जाएगी लेकिन अगर ना हुई तो फिर तो कोटा सिफर ही होगा। ना सिर्फ ये, अरब ममालिक में बड़े पैमाने पर चाइनीज वैक्सीन को तरजीह दी गई है फाइजर पर, सो मेरे ख्याल से वो यानी कि हम अकेले नहीं होंगे, हम अगर अकेले ऐसा हुआ नहीं तो। हैं। बिल्कुल, अगर हम दोहा सबकी बात करें तो वहाँ पर भी फाइजर को तरजीह और दी गई है। एक और चीज़, जी, नीम हकीम खतरा जान कहा जाता था, लेकिन जो शख्स जिसका हिकमत से दूर दूर तक या मसीहाई से दूर दूर तक ताल्लुक ना हो, वो अगर किसी का इलाज करना शुरू हो जाए, यानी कि गोलियां देना, सेल्फ मेडिकेशन तो हर कोई कर लेता है, बिल्कुल, लेकिन कोई शख्स अगर ऑपरेशन करना शुरू हो जाए फिर ये बहुत बड़ा लम्हा फिक्रिया है। और ये जो ऑपरेशन की हम बात करें, ये किसी छोटे मोटे क्लिनिक में नहीं हुआ। ये जो ऑपरेशन हुआ है ये बेसिकली हुआ है लाहौर के सबसे बड़े सरकारी अस्पताल न्यू अस्पताल में, जहाँ पर खौफनाक बात है कि एक सिक्योरिटी का एहलकार, डॉक्टर के ना होने पर सिक्योरिटी एहलकार ने एक मुअम्मर खातून का गलत ऑपरेशन कर दिया। वहीद नामी सिक्योरिटी गार्ड ने डॉक्टर बेनसीर डॉक्टर नहीं थे, डॉक्टर बनकर उन्होंने बेसिकली 80 साल मरीजा शमीम बीबी की कमर में निकले एक फोड़ा ऐसा था जो निकला हुआ था, उसका ऑपरेशन कर दिया और फिर खून जब उनका बंद नहीं हुआ तो आप उसका कॉन्फिडेंस चेक करें और उसकी कमिटमेंट भी आप एक तरह से चेक कर लें कि वो घर जाके पट्टियां करता रहे। ऐसे ये बड़ी बात है। उसने कहा जी कि हम गलती अपनी छुपाते हैं और किसी तरीके से ये तो फोड़ा By the way, है। this commitment word is for a satire purpose. मैं क्लियर कर दूं। बिल्कुल जाहिर है कि आप ये ना समझिएगा कि अगली दफा जो है वो सस्ता कोई ढूंढने के लिए कोई गार्ड ढूंढे कि भाई कोई इलाज कर सकते हो और ये वो। आप ज़रा सोचिए कि हम क्रिटिसाइज़ करते हैं कि ये अताई डॉक्टर होते हैं जो मुख्तलिफ केसेस उनके वो टैकल कर रहे होते हैं और यहाँ पर ये सबसे बड़ा हॉस्पिटल है और उसने जाके बेचारे, आप ज़रा अंदाज़ा कीजिए कि गांव देहातों से, पंजाब के दूर दराज के देहातों से जनाब जाके वो खातून पहुंची होंगी किस मुसीबत से, किस अजियत से, और वहाँ पर जनाब उन्हें डॉक्टर साहब मिल गए तो उन्होंने बहुत दुआएं भी दी होंगी कि डॉक्टर साहब इतना मुझे प्रोटोकॉल दे के मेरा इलाज कर रहे हैं। और फिर उसके बाद जनाब पता चला कि उस शख्स ने, जो कि एक सिक्योरिटी गार्ड था, उसने जनाब इलाज कर और लिया। ये कैसे हो गया कि बड़े आराम से ऑपरेशन थिएटर में उनको लेके चला भी गया। तमाम तो सूरत हाल में बात करेंगे, हमारे नुमाइंदे हसन हफीज हमारे साथ हैं। हसन ये बताएगा, ये तो निहायत ही अफसोसनाक वाकया पेश आया और इतने बड़े अस्पताल में सिक्योरिटी गार्ड ऑपरेशन थिएटर में एक मरीजा को लेके भी जाता है, बड़े आराम से उसको ऑपरेशन भी कर देता है और बड़े आराम से निकल भी जाता है पूरी सूरत हाल से, कैसे? देखिए मदीहा, ये अफसोसनाक वाक़या 2 रोज़ कबल यानी कि परसों पेश आया और ये वाक़या जब पेश आया तो ये शाम का वक्त था जब ये मौके का फ़ायदा उठाया एक यहाँ पर जो सिक्योरिटी गार्ड जो 1 साल पहले निकाला जा चुका है रिश्वत लेने के इल्ज़ाम में और मुख्तलिफ इस तरह की कार्रवाइयाँ करने के इल्ज़ाम में, वो अस्पताल का एम्प्लॉय भी नहीं है, ना मुलाजिम है। उसने ये कार्रवाई की कि एक खातून को जो 80 साल शमीम बीबी है उसकी कमर पर ज़ख्म हुआ था, जिसके बाद उसने उसको मनाया कि मैं ऑपरेट करता हूँ, मैं एक डॉक्टर हूँ। उस खातून ने कहा कि चलो ये कम पैसे ले रहा है, यानी चंद हज़ार रुपए की लालच में उस खातून को मनाया और यहाँ पर अस्पताल ले आया। और मेरे साथ जो मैं अस्पताल में जो सर्जिकल टावर के सामने मौजूद हूँ, यहाँ पर एक आम शख्स आसानी से नहीं जा सकता। खैर वो इसको यहाँ पर ले आया और यहाँ सर्जिकल टावर में उसको एक जो माइनर ऑपरेशन अटेंडेंट है उस्मान भट्ट, उसको अपने साथ मिलाया और कुछ हिस्सा उसको भी दिया और उसने ये दोनों यहाँ पर आए और उस खातून का यहाँ पर ऑपरेशन कर डाला। शाम का वक्त मुनासिब उन्होंने समझा कि यहाँ इतने ज़्यादा आवाम नहीं होती, लोग नहीं होते हैं, उन्होंने यहाँ पर आके इसका ऑपरेट कर दिया। जब ऑपरेट गलत हो गया तो उसको कहा कि आपके घर आएंगे और 500 रुपये पट्टियों के जो है वो फ़िलहाल एक पट्टी के 500 रुपये मरहम पट्टी के लेंगे। वो करते रहे, मुतादिद पट्टियाँ करते रहे और उसका ज़ख्म दिन ब दिन और ख़राब होता चला गया। इवन कि जब वो बिल्कुल ही प्रॉब्लम में आ गई तो उसको दोबारा यहाँ अस्पताल लाए कि दोबारा ऑपरेट करेंगे। जब डॉक्टर की पहले कंडीशन के हवाले से बताइएगा, फिर आके आपसे मजीद जानते हैं वो कैसी हैं इस वक्त।
دیکھیں اشفاق، یہ اس وقت جو خاتون ہے اس کی حالت کریٹیکل ہی ہے. وہ زخم اس حد تک ایکسپینڈ کر گیا ہے کہ اس کو کنٹرول کیا جا رہا ہے، پٹیاں مزید کی جا رہی ہیں جو کہ اب بہترین طریقے سے کی جا رہی ہے، لیکن اس کی حالت ابھی ٹھیک نہیں ہے کیونکہ اس کی کمر پہ زخم بڑھتا چلا جا رہا ہے. اور ابھی پہلے اس کی حالت اتنی میں بری نے آپ سے پہلے بھی پوچھا بڑے آرام سے یہ شخص، کیونکہ دیکھیں یہ چیز سمجھ میں آتی ہے کہ شام کے وقت، کیونکہ جتنے بھی بڑے ڈاکٹرز وہاں پر کام کر رہے ہوتے ہیں وہ شام میں اپنے نارمل کلینکس میں، پرائیویٹ کلینکس میں پریکٹس پہ کر رہے ہوتے ہیں، اس لیے شام کا وقت ان کو لگتا ہے کہ یہ زیادہ صحیح ٹائم ہے جس میں ہم جا سکتے ہیں. لیکن وہی بات جو میں نے آپ سے پہلے بھی کہی تھی، بڑے آرام سے وہ آپریشن تھیٹر میں کیسے لے کے چلا گیا؟ مدیحہ سوال بڑا امپورٹنٹ ہے کہ دیکھیں یہ یہاں پر ایک کے ساتھ دوسرا اٹینڈنٹ بھی جائی نہیں جا سکتا سرجیکل ٹاور میں. لاہور کا جیسے آپ نے پہلے کہا کہ سب سے بڑا ہسپتال ہے اور یہ مین سرجیکل ٹاور ہے. اس نے یہ پلاننگ کی کہ وہ ایک مہارتی فراڈیا تھا، اس نے یہاں پر آ کر اپنے 2-4 لوگوں کو ساتھ ملایا پیسوں کی لالچ دے کر. عثمان بٹ نامی جو انسائیڈ جاب کے علاوہ اس کو وہ ساتھ ہی ملایا. نہیں سکتا. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. ایگزیکٹلی اب یہ ہے اس حسن نے حفیظ ساتھ ملایا اور پھر یہاں پر آ کے اچھا حسن ایک چیز ذرا کہ ایکسپلین کیجیے گا اس سے پہلے کہ آپ آگے بڑھیں، کہ یہ جو جناب سی سی ٹی ویز بھی وہاں پر نصب ہیں، یعنی کہ اس میں یہ منظر دیکھا جا سکتا ہے، تو جو سی سی ٹی وی کو مانیٹر کر رہے ہوتے ہیں ان کو نہیں دکھائی دیا کہ یہ شخص کہاں سے لے کے آ رہا ہے، یہ اس ہاسپٹل کا حصہ ہے یا نہیں ہے؟ اگر اگنور ہی کرنا ہے سی سی ٹی وی فوٹیجز کو، کیمرے ہٹا دیں پھر. دیکھیں اشفاق، جب اندر کے انتظامیہ کو ساتھ ملا لیا جائے گا تو سی سی ٹی وی میں وہی انتظامیہ کے لوگ آئیں گے جن کو ساتھ ملایا ہوا ہے. 3 سے 4 لوگوں کو ساتھ ملایا، اور اب کورونا کی وجہ سے اور آپریشن تھیٹر کے اندر ماسک کا استعمال کیا جاتا ہے تو ماسک میں نہیں پتہ لگ رہا ہوتا ہے کہ یہ انتظامیہ کے تمام لوگ انتظامیہ کے ہی ہیں یا کوئی باہر سے بھی آیا ہوا ہے. تو سی سی ٹی وی فوٹیج میں بعد میں پتہ لگا کہ جب اس عورت کی خاتون کی حالت مزید خراب ہو گئی. اب صورتحال یہ ہے کہ انکوائری کمیٹی بنا دی گئی اور 3 رکنی جس نے آج فیصلہ دینا ہے، اور انکوائری کمیٹی جو ہے وہ پروفیسر دل نواز کے سربراہی میں بنائی گئی ہے. اچھا حسن، اور اس وقت یہ صرف کیا یہ سیکیورٹی گارڈ ہی گرفتار ہوا ہے یا ساتھ میں جو عثمان بٹ تھا وہ بھی گرفتار ہوا ہے؟ صرف اس وقت سیکیورٹی گارڈ گرفتار ہوا ہے. عثمان بٹ کی ابھی انکوائری جو ہمیں جو بریکنگ نیوز ملنے والی ہے وہ یہ اس وقت ہے ایم ایس میو ہسپتال، جو ڈاکٹر افتخار ہمارے ساتھ موجود ہے، ان سے جانتے ہیں کہ انہوں نے ابھی تک کیا انکوائری کیا اور شام کو کیا فیصلہ دینے لگے ہیں. ڈاکٹر صاحب ہمیں ٹائم دینے کے لیے ابھی تک کیا پلان ہوا ہے، انکوائری میں کیا چیز سامنے آئی ہے، اتنی آسانی سے وہ اندر چلا گیا؟ بسم اللہ الرحمن، بہت شکریہ. نو ڈاؤٹ انتہائی افسوسناک واقعہ ہے. اس میں آپ دیکھ لیجیے ہمارے ایڈمن کی بھی غلطیاں شامل ہیں، اس میں جو ہمارا کلینکل ڈپارٹمنٹ سرجیکل اس کی بھی غلطی شامل ہے. اور اصل وہی چیز ہے، گھر کا بھیدی لنکا ٹھایا. ہمارا اپنا لڑکا اس کے ساتھ ملا ہوا تھا، او ٹی اٹینڈنٹ جو تھیٹر کے اندر سب کچھ ہوتا ہے. جب وہی مل گیا تو اب ظاہر ہے وہاں پہ ہمیں کافی چیزیں ہمارے لیے وہ غلط ثابت ہوئی. اس پہ ہمیں مثالی سزا دینا پڑے گی اور انشاءاللہ العزیز وی آر کمیٹڈ. جیسے ہی مجھے پتا چلا میں نے اماں کو ایڈمٹ کرا دیا. اللہ کا شکر ہے کہ اماں اب کچھ اس کے جو مل رہے ہیں مچ بیٹر. ڈاکٹر صاحب اب کس کو کے خلاف کارروائی عمل میں لائی جائے گی؟ کون قصوروار ہے مین؟ سب سے پہلے وہ جو وحید بٹ، وہ اتفاق سے جب مجھے پاس جب میں رات کو راؤنڈ کر رہا تھا، جب مجھے ملا تو وہ لڑکا وہیں پھر کھڑا. ہم نے پکڑ لیا اس کو، پولیس کے حوالے کر دیا، اس کے خلاف ایف آئی آر درج ہو گئی. جو ہمارا اپنا لڑکا انوالو ہے، ہی از بن سسپینڈڈ. آج میڈم یاسمین راشد صاحبہ جو ہماری میڈم منسٹر ہیں اور ڈاکٹر نبیل اوان سے، انہوں نے پرسنل اس چیز میں مجھے کہا ہے کہ اس کو آپ نے جیسے مثالی سزا دینی ہے. اس کے لیے جو ہمارے سرجیکل ڈپارٹمنٹ تھا، سرجیکل اس کا ڈاکٹر بھی موجود نہیں تھا. جی بالکل. یہ جو انکوائری ہے اب پتہ لگا ہے کہ یہ جو قصور کے خلاف کارروائی عمل میں لائی جائے گی، اور ایک کو سسپینڈ کر دیا ہے جبکہ دوسرے ڈاکٹر کے خلاف بھی اب کارروائی عمل میں لائی جائے گی. اچھا جی چلیں جی، بہت شکریہ جی. حسن حفیظ ہمارے ساتھ موجود تھے. یہاں پر خوفناک بات یہ ہے کہ وہ اس کا پارٹ بھی تھا جو کہ عثمان بٹ تھا، ناٹ دی سرجن، جو فیسیلیٹیٹ ساتھ میں کر رہا تھا، تو اس کو سسپینڈ کیا گیا ہے. مطلب خدا نہ خاصت سے یہ کرمنل ایکٹ ہے. اگر ان کی بہت زیادہ خون بہ جانے سے اگر وہ ایگزیکٹلی اگر خاتون کی جو 80 سال کی ان کی عمر ہے، اگر خدا نہ خاصت کو کچھ ہو جاتا ہے تو پھر تو ایک قتل کا ایک سوال جو ہے ظاہر ہے سب کے ذہن میں یہ جنم لیتا ہے کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ کوئی جناب سرجیکل ڈپارٹمنٹ میں چلا جائے، کیسے ممکن ہے کہ وہ او ٹی میں چلا جائے. لیکن سرکاری ہاسپٹلز کی جہاں بات کریں، دے آر اوور کراؤڈڈ. وہاں پر کسی کو کسی دوسرے شخص سے کوئی اس کا تعلق نہیں ہوتا، کسی کو پتہ نہیں چلتا کہ کون آ رہا ہے کون جا رہا ہے. میرا اپنے والد صاحب کے ساتھ جانے کا کئی دفعہ اتفاق ہوا پاکستان انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز، اور وہاں پر بھی آپ جہاں مرضی چاہے جانا چاہیں جا سکتے ہیں اور کوئی روکنے والا نہیں ہوتا. تو جو لوگ وہاں پر
किसी तरीके से स्टाफ का हिस्सा रह चुके हैं, उनके लिए तो बहुत आसान है। बिल्कुल। और दूसरा ये कि ये जो ऑपरेशन थिएटर होता है कितने बड़े हॉस्पिटल का, इसमें ऐसा नहीं होता कि ऑपरेशन थिएटर को अनअटेंडेंट छोड़ा जाए। इसके कस्टोडियंस भी जो होते हैं वो बड़े सीनियर सर्जन्स होते हैं। सो जो बड़े वहाँ के सर्जन थे जिनकी तकरीबन रिस्पॉन्सिबिलिटी थी, इवन ही वाज नॉट देयर। डॉक्टर तो नहीं आया, ऐसे ही है। लेकिन जो बड़ा सर्जन था वो भी नहीं था। फिर जितने भी ऑपरेशंस होते हैं, क्योंकि ये कोविड का टाइम और कोविड में एक एक चीज देखी जाती है, Protocol, मॉनिटर किया बिल्कुल। जाता है और बताया जाता है कि जी आज किन किन के ऑपरेशन नॉर्मल रूटीन में भी होते हैं। तो वहां पे भी जब नाम नहीं था तो ये कैसे पॉसिबल हो गया कि जी कैसे शख्स आया, सिक्योरिटी गार्ड आया, इसने और ऑपरेशन किया और ये लेके भी चला गया। और ये भी मुमकिन है कि ये पहली बार ना हो। हाँ, अब जी बताया जा रहा है, ब्रेक ले लें। बिल्कुल आप जी, लेंगी? बिल्कुल। छोटी सी ब्रेक के बाद मिलते हैं। ठीक। जी जनाब, तो वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी भरपूर अंदाज में फ़लस्तीनियों के हुकूक़ के लिए आवाज़ उठाने के बाद अमरीका से वतन वापस पहुंच गए हैं और इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू भी की और कहा कि पूरी पाकिस्तानी कौम को मुबारक हो, जिस मकसद के लिए वज़ीर आज़म इमरान खान ने न्यूयॉर्क भेजा था उसमें कामयाब हुए। बिल्कुल, जिनका कहना था कि हमारा पहला मकसद था कि फ़लस्तीन में फौरी खून रेजी रोकी जाए। फ़लस्तीन में सीज़ फायर का ऐलान हो गया, अब मसला फ़लस्तीन का मुस्तकिल हल तलाश करना होगा। पूरी पाकिस्तानी कौम को मुबारक हो, जिस मकसद के लिए वज़ीर आज़म इमरान खान ने मुझे न्यूयॉर्क रवाना किया था उसमें हमें कामयाबी दी। सीज़ फायर का ऐलान हो गया है और हमारा पहला जो ऑब्जेक्टिव था, जो मकसद था, वो यही है और यही था कि जो खूनरेज़ी हो रही है उसको फिल फौर बंद होना चाहिए। आपकी दुआओं की वजह से ये मुमकिन हो गया। सलामती काउंसिल के 4 इजलास हुए और चारों इजलास बेनतीजा रहे। OIC के प्लेटफॉर्म से एक फैसला किया गया कि हम अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असेंबली से रुजू करें। OIC ने और AIC के साथ मिलकर अरब ग्रुप ने और 9 नॉन अलाइन मूवमेंट के ममालिक ने मिलकर सदर अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असेंबली से दरख्वास्त की कि वो एक हंगामी इजलास तलब करें और वो इजलास मुनक़िद हुआ और उस इजलास की पहली ही नशिस्त में फ़लस्तीनियों की बात सुनी और सीज़ फायर का ऐलान हुआ। चलें जी, ज़बरदस्त। और शाह साहब ने वहाँ पर अमेरिकन टीवी एंकर के भी छक्के छुड़ा दिए और क्या ज़बरदस्त बात की। और जब उन्होंने डीप पॉकेट्स कहा तो उसके बाद खातून ये भी भूल गई कि वो किससे बात कर रही हैं, क्या उनके सामने पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा हैं या फिर कोई सफ़ीर हैं। लेकिन जो बड़े रेसिस्ट किस्म के जो कमेंट्स दिए ना, तो वो मुझे ट्रम्प बड़ा याद आया। हाँ। ट्रम्प सही कहता था बिल्कुल। CNN के बारे में, जो रेसिज्म के वाले से जो खातून जो एंकर थी, जितनी इररिस्पॉन्सिबल, एक तो उनकी रिसर्च बिल्कुल वो होमवर्क नहीं करके आई हुई थी, मतलब वो वज़ीर ख़ारजा को वो एम्बेसडर के लिए थी, जिस पर ही हैड टू स्नब हर। होता है ना कि आपके तोते उड़ जाते हैं। हाँ। तो वैसे उन खातून के ये डीप पॉकेट सुनने के बाद उन्हें समझ ही नहीं आया कि ये है क्या, ये क्या बात की है। हाँ। उन्होंने एंटी सेमिटिज्म के इल्ज़ाम लगाया Exactly. और उन्होंने कहा जी आप तो जनाब आपने कैसे कह दिया। और जाहिर है कि जो जिस तरह से उन्होंने वज़ीर ख़ारजा ने कहा था कि आपके ये जो लिंक्स होते हैं, जो रिसोर्सेज होते हैं, जिनकी वजह से इन्फ्लुएंस है इसराइल का सब पे, तो उसकी वजह से सारा कुछ हो रहा है, इसीलिए आपकी ज़ुबान बंद है। खैर जी, आगे बढ़ते हैं और ज़रा हुकूमती इक़दामात के हवाले से बात करते हैं, जो कि पिछले हमने देखा कि कुछ दौर में एक बेहतर भी रहे, मतलब कुछ महीनों में और पिछले 1-1.5 साल में काफ़ी बेहतर भी हुई, जिसकी वजह से मुआशी तरक्की कोरोना का से जो पहले, हमारा- बल्कि। कोरोना से पहले जो हमारी मुआशी तरक्की का ये सफ़र जारी है। गुज़िश्ता रोज़ प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वज़ीर ख़जाना शौकत तरीन का कहना था कि ग्रोथ रेट 5%, आइंदा साल 6% रहने का इम्कान है। और पूरे मुल्क से पैसा जमा होता है और सिर्फ 9 शहरों पर खर्च हो जाता है। पैसे यकसा तौर पर तमाम इलाकों की तरक्की पर लगाए हैं। क्या कहा उन्होंने मजीद, आप देखिए। टारगेटेड चीज़ों के ऊपर तवज्जो दी, उससे हुआ ये कि एक ग्रोथ भी आना शुरू हो गई है। 5% हमें ग्रोथ दिखानी चाहिए, वो हो सकती है, और उसके अगले साल 6% प्लस हो सकती है। मुल्क से पैसे इकट्ठे होते हैं और 9 शहरों में खर्च हो जाते हैं 85%। दूसरी जानिब वफाकी वज़ीर तवानाई हमाद अजहर ने कहा है कि पाकिस्तान के ज़र मुबादला के ज़खायर $23 अरब से तजावुज़ कर गए हैं। GDP की शरह नमू से मुतालिक तमाम अहदाफ हासिल कर लिया और मजमूई कौमी पैदावार
263 अरब डॉलर से बढ़कर अब 296 अरब डॉलर हो गई है। रवां माली साल के दौरान 33 अरब डॉलर का इजाफा हुआ, जो किसी साल में होने वाला सबसे ज्यादा इजाफा है। टैक्स महसूलात की वसूली में 15% इजाफा रिकॉर्ड किया गया। उन्होंने कहा कि करंट अकाउंट सरप्लस 25 करोड़ डॉलर हो गया है और स्टेट बैंक से एक पाई का कर्ज नहीं लिया। जबकि दूसरी जानिब मुस्लिम लीग नून ने हुकूमत के मुआशी आदाद शुमार मुस्तरद कर दिए हैं। मिफ्ता इस्माइल कहते हैं कि एक वजीर ने ग्रोथ रेट 4 दिखाने का हुक्म दिया, जबकि असल नंबर जो है वो 3 के करीब है। और मजीद क्या कहा आप जरा देखिए जनाब। और मुजम्मिल असलम साहब से भी इस पे बात करेंगे, वो हमारे साथ मौजूद हैं। लेकिन फिल वक्त असद उमर साहब इस वक्त बराह रास्त घोटकी में गुफ्तगू कर रहे हैं, आपको सुनाते हैं। से वसाइल निकल रहे हैं, सबसे पहला हक उन वसाइल के ऊपर उस इलाके के अवाम का है, तो ये घोटकी के अवाम का हक है सबसे पहले, और इंशाअल्लाह ताला ये हक हम इनको दिलाएंगे। दूसरी जो आपने बात की इफ्तिखार, जो अलीम आदिल शेख की जो बात कर रहे थे, वो मुझे लग रहा है कि सिंध हुकूमत के अंदर कोई हलीम आदिल शेख के साथ कोई आदमी मिला हुआ है जो इस मंसूबे पे काम कर रहा है कि मैं हलीम आदिल शेख को और बड़े से बड़ा लीडर कैसे बनाऊं। वो ये जितनी बुजदली वाले कार्रवाई करते हैं हलीम आदिल शेख उतना बड़ा लीडर बनता चला जा रहा है, और ना वो इन हरकतों से डरने वाला है। इंशाअल्लाह ताला जिस तरीके से मेहनत कर रहा है और इसी तरीके से मेहनत जारी रखेगा सिंध के अवाम के लिए। लेकिन ये आपने बात बिल्कुल सही की कि सिंध की और पीपल्स पार्टी की जो हुकूमत है उसकी पॉलिसी यही है, ना करेंगे ना करने देंगे। 50 साल हो गए पहली दफा हुकूमत बने हुए यहाँ पर। उस दिन बिलावल कहते हैं कि हमें टाइम चाहिए। बाबा 50 साल से ज्यादा टाइम, तुम तो पैदा भी नहीं हुए थे जब पहली दफा आपकी हुकूमत आई थी पीपल्स पार्टी की यहाँ पर। उन्होंने तो काम नहीं करना, ये तो सबको पता चल गया है। लेकिन वो जो दूसरों को काम करने से रोकने की कोशिश कर रहे हैं, इंशाअल्लाह ताला उसमें उनको कामयाब नहीं होने देंगे। सिंध के अवाम का हक दिलाना है, इमरान खान का ये फैसला है, और उस फैसले के ऊपर किस तरीके से अमल किया जा रहा है साहब और घोटकी में। और इसके साथ साथ हम इससे पहले जो तस्करा कर रहे थे वो ये कह रहे थे कि मईशत जो है वो बेहतरी की जानिब गामजन है, और इसी हवाले से कहा जा रहा है कि जो तरक्की का सफ़र जारी है। और शौकत तरीन साहब ने इससे मुताल्लिक एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की थी। और अब जाहिर है कि पहले कोरोना से पहले मईशत बेहतरी की तरफ जा रही थी, फिर कोरोना की वजह से कॉन्ट्रैक्ट हुई, लेकिन अब फिर से जो है वो बेहतरी का इम्कान है। तो मुजम्मिल असलम साहब हमारे साथ फाइनली मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मुजम्मिल। वालेकुम सलाम। आज तो माशाल्लाह बड़ी कलरफुल सी शर्ट पहन के आप बैठे हुए हैं, तो इसका मतलब है मईशत जो है वो जो शौकत तरीन साहब कह रहे हैं इंडिकेटर सही है, पॉजिटिव समत में जा रही है मईशत। नहीं, मैं तो आप लोग के प्रोग्राम में भी जो है आज से नहीं पूरे 8 महीने से 4 से 5% का फिगर दे रहा था, और फाइनली जो है वो रियलाइज हो गया। मुझे तो हैरत हो रही थी ये जो आपने मिफ्ता इस्माइल और मोहम्मद जुबैर की बात सुनाई, और चले शुक्र है मिफ्ता इस्माइल ने क्या 3% आ रही है, वरना तो उनका बस चलता तो वो -3 बोल देते। और वो कितनी, मतलब मैं ये समझता हूँ कि मिसलीडिंग बात करते हैं। कहते हैं करंट अकाउंट सरप्लस। पहले तो उनको तकलीफ हो रही है कि करंट अकाउंट सरप्लस क्यों आ रहा है, मुल्क के ज़र मुबादला के ज़खायर ज़ाया क्यों नहीं हो रहे। मतलब हम सबको जो है सजदा वो जाना चाहिए कि अल्लाह ताला जो है हमें एक तरफ हमें जो है बाहर की मोहताजी से बचा रहा है, हमारे ज़र मुबादला के ज़खायर बढ़ रहे हैं और रुपए की कदर में इजाफा हो रहा है। वो ये कह रहे हैं कि रेमिटेंसेस से हो गया, एक्सपोर्ट से एक पैसा नहीं बढ़ी। किस दुनिया में बैठते हैं? पाकिस्तान, पूरी दुनिया बंद हो चुकी हुई है कोविड की वजह से, उसके बावजूद हमने पिछले साल से एक्सपोर्ट बढ़ा दी। रेमिटेंसेस 8 अरब डॉलर से बढ़ गई। ये जो है 5%, 5.5% जो जाली ग्रोथ लाए थे, उसमें भी इन्होंने 40% मुल्क का ज़र मुबादला को ज़ाया कर दिया, झोंक दिया था आग में। और उसके बाद ये जो है दूसरों को ताने दे रहे हैं। ये तो इनको सीखने का मकाम है कि कुछ सीखें कि किस तरीके से मईशत को आगे चलाया जाता है। बस मैं तो यही कहूँगा कि हमारे मुल्क में लोगों को एलर्जी है अच्छी खबर सुनने से, और अगर अच्छी खबर आ जाए तो वो ढूंढते हैं कि किसी तरीके से उसको जो है परसेप्शन को डाउन करें और लोगों को मायूस करें। असल मकसद है लोगों को मायूस करना। चलिए जी, लेकिन हम लोगों को मायूस नहीं होने देंगे। लेकिन मुजम्मिल, हम यहाँ पे जानना चाहते हैं कि ग्रोथ रेट जो एकदम बड़ा भी है, इनके पीछे ऐसी कौन सी वजूहात है? क्योंकि हम देख रहे हैं ना कि ऑपोजिशन कह रही है कि ऐसा क्या हो गया भाई कि 1 महीने में ग्रोथ रेट जो है वो 5 को पहुंच गया। पीछे कौन कौन सी वजूहात जो है वो शामिल है, ये बताइएगा। देखिए मदिया, ये भी इन्होंने झूठ बोला कि 3% तो स्टेट बैंक ने अपनी लास्ट जो पॉलिसी दी थी मार्च में,
اس میں لکھ کے نکالا تھا کہ 3% پہ بھی اپ سائڈ رسک ہے, مطلب 3% سے اوپر جا سکتی ہے. اور منسٹری آف فائنانس نے بھی لکھ کے نکالا ہوا ہے. ان کو پتا نہیں ہے کیونکہ یہ سیاسی ریلی اور پی ڈی ایم سے فارغ ہوں تو ان کو پتا ہونا کہ ملک میں کیا ہو رہا ہے. اور دوسری بات یہ کہ یہ سارا, میں تو یہ کہتا ہوں کہ اپوزیشن کے لیے بڑا اچھا موقع ہے, اس کو پروف کریں. یہ کیا 4 نہیں 3, آپ دیکھیں ایل ایس ایم لارج اسکیل مینوفیکچرنگ 9% ہو چکی ہوئی ہے. آپ کی 3rd کوارٹر کی جو اسٹاک ایکسچینج کی جو پروفیٹیبلٹی ہے 93% سے گرو کی ہے. بجلی جو ہے پچھلے سال سے 4.8% اضافی بنی ہے. پچھلے سال کے مقابلے میں 18% پیٹرول زیادہ بڑھا ہے, بکا ہے. 54% کار سیلز پچھلے سال کے مقابلے میں زیادہ ہوئی ہیں. 20% جو ہے سیمنٹس کی سیلز زیادہ ہوئی ہیں. بینک کے ڈپازٹ 13% سے بڑھ گئے ہیں. کریڈٹ آف ٹیک یعنی کہ لوگ کریڈٹ لیتے ہیں تو یعنی ادھار لیتے ہیں فار دیئر ایکسپینشن, وہ 42% سے بڑھ گیا ہے. ایکسپورٹس کی 10% سے بڑھ گئی ہیں. تو یہ ان کو اگر یہ اس کو بھی آپ پلس کر دینا تو میں تو ابھی بھی کہہ رہا ہوں انہوں نے 4% کی حکومت والے بیچارے ڈر گئے ہیں کہ یہ اپوزیشن شور کرے گی اور یہ کرے گی. میں تو ابھی بھی سمجھتا ہوں یہ فائنل نمبر آئے گا یہ 5 کے قریب آنا چاہیے. اور ایک مومنٹم بن چکا ہوا ہے. اور میں جو ایک سب سے اچھی چیز یہ ہے کہ یہ جو جتنے لوگ منفی تاثر پھیلاتے تھے کہ 0.5% جی ڈی پی ہے منفی پہ چلی گئی ہے, وہ خود 3 بولنا شروع ہو گئے. شکر ہے انہوں نے 3 بھی بولا ہے تاکہ وہ جو ہے. مزمل صاحب ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے, آپ نے کہا کہ جو سچویشن ہے اس پر بجائے شکایت کرنے کے سجدے میں گر جانا چاہیے اور اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ معیشت جو ہے وہ بہت بہتری کی طرف جا رہی ہے. آبویسلی آپ سمجھ سکتے ہیں, ہم سمجھ سکتے ہیں, اور ظاہر ہے کہ حکومت کی معاشی ٹیم سمجھ رہی ہے. عوام تھوڑے سے جو ہے وہ چاہتے ہیں کہ جناب ریفلیکٹ ہو قیمتوں پہ, پرائسز پہ, تاکہ وہ بھی آپ کے کہنے کے مطابق سجدہ کر سکیں, شکر گزار ہو سکیں. ایسا کب ہوگا؟ دیکھیں جو معیشت کا ہمیشہ سے تعلق ہے نا, معیشت کا تعلق اس طریقے سے ہے کہ جب آپ کا پہلا سال, دوسرا سال, تیسرا سال جب ترقی کی طرف جاتے ہیں تو آہستہ آہستہ جو ہے انٹرپرنور سے وہ سپل ہوتا ہے عام آدمی کی طرف. ابھی یہ پہلا سال تھا, اس میں میں ایڈمٹ کروں گا یہ بات بھی کہ پہلے سال میں جس نے پیسہ بنایا ہے اس نے سرمایہ کار نے پیسہ بنایا, انٹرپرنور نے بنایا, کارخانے والے نے بنایا. اچھا, جب ان کا مزید پیسہ بنتا ہے تو وہ کانفیڈنٹ ہوتے ہیں کہ اگلے سالوں میں وہ سرمایہ کاری اور کرتے ہیں. جب وہ مزید سرمایہ کاری کرتے ہیں تو ان کو لوگ چاہیے ہوتے ہیں کہ نوکری کے لیے, اور اس پہ جو ہے وہ سٹیج میں جو ہے پہلے سٹیج میں آپ کا اچھا وہ تو روزگار. مزمل جو بھی آپ اب ساری بات سے پرسنٹیج وائز جو شیئر کر رہے ہیں اور اسپیسیفکلی جو آپ نے بولا گروتھ ریٹ کی اگر صحیح طرح سے دیکھیں گے تو 5 بھی آئے گی, آپ کے منہ میں گھی شکر. لیکن جو عوام ہے نا وہ کہہ رہی ہے بھی ٹرکل ڈاؤن افیکٹ آنا چاہیے. مہنگائی ہم کب کم ہوتے ہوئے دیکھیں گے, کیونکہ عوام تو ہلکان ہوگی مہنگائی کی وجہ سے. نہیں دیکھیں بالکل میں آپ سے اس چیز سے ایڈمٹ کرتا ہوں کہ 2 رائے نہیں ہے کہ مہنگائی بہت زیادہ ہو گئی ہے. اور ابھی حکومت کو بھی ہم یہی بار بار کہہ رہے ہیں کہ اب تو پہلے پاکستان سینٹرک مہنگائی تھی, اب انٹرنیشنلی مہنگائی شروع ہو چکی ہے, تو آپ اس کو کنٹرول کریں. ایک ہی طریقہ ہے, دیکھیں میں ہمیشہ سے میں آئی ایم اے ویری پازیٹیو پرسن, میں کہتا ہوں کہ اور میرے حساب سے مہنگائی پرائسز نیچے نہیں آ سکتی. تو دوسرا طریقہ یہ کہ آپ انکم بڑھا دیں. اب یہ جو اس بجٹ میں ہم ایک اچھی خبر اور سنیں گے, کم از کم 20% سے تنخواہیں اکراس دا بورڈ حکومت اپنے ملازمین کی تو بڑھا رہی ہے. پرائیویٹ سیکٹر والے بیچارے وہ چلے مزمل, وہ حکومتی ملازم کی تو بڑھ جائے گی, جو سرکاری افسر ہیں ان کی تنخواہیں بھی بڑھ جائیں گی. جو پرائیویٹ سیکٹر میں جو لوگ کام کر رہے ہیں ان کا کیا ہوگا؟ ان کی تو تنخواہیں مطلب وہ بڑھتی نہیں ہے. 6 جو کہتے ہیں جی تنخواہ بڑھا دیں, وہ کہتے ہیں چلو نکلو یہاں سے. آنسو آ جائیں گے. مدیہ کی بھی نہیں بڑی بہت کہہ رہا ہوں کہ جو ظلم ہوتا ہے وہ پرائیویٹ سیکٹر والوں کے ساتھ ہوتا ہے. اس سال دیکھیں ایگریکلچر کراپ اچھی آئی ہے. جو لوگ سیلف امپلائڈ تھے, جیسے جن کے گھر میں اے سیز ہے, آپ کو پتا ہے آج کل کوئی اے سی کی گیس ڈالنے آتا ہے کہتے ہیں 5,000 روپے سے کم نہیں لوں گا. تو جو سیلف امپلائڈ ہے انہوں نے اپنا کام کر لیا. اسی طریقے سے آپ سنتے ہوں گے جو منڈیوں سے سامان لاتے ہیں, سبزی وغیرہ بیچتے ہیں, منڈی سے 25 روپے کلو لاتے ہیں, بیچتے باہر 70 روپے کلو. گوشت کے ریٹس لے لیں, کمشنر صاحب کی لسٹ کچھ اور کہتی ہے, سپرفیشل فگرز بتاتی ہے, 700 روپے ریٹ بتاتی ہے بکرے کے گوشت کا اور ملتا 1300 کا ہے. تو مطلب وہ تو سارے مینج کر رہے ہیں. جو بیچارہ پھنسا ہوا ہے نا وہ تنخواہ دار پھنسا ہوا ہے. حکومت ابھی کہہ دے گی بڑے آسانی سے آگے کہ منیمم ویج ہم نے 20,000 کر دی, یعنی کہ 20,000 سے کم کسی کو تنخواہ نہیں ملے گی, لیکن اس کو امپلیمنٹ نہیں کرا سکتے. تو یہ ایک بالکل جسے کہتے ہیں کہ گیپ ہے, اور ہمیشہ سے گیپ ہے. مجھے یاد ہے کہ میری جو 2009 میں جب کام کرتا تھا, جو میری تنخواہ تھی 2020 تک, اس پہ کبھی کٹ لگ کے وہیں پہ رہتا تھا میں, اور ہر سال ہم سرکاری تنخواہیں دیکھتے تھے اور وہ 10%, 20% بڑھتی تھی. تو یہ خوش نصیب ہے سرکاری ملازمین, ایک
اللہ کرے سرکاری ملازمین کی طرح باقی لوگ بھی خوش نصیب ہو، کیونکہ یہاں پر تو ابھی سچویشن یہ ہے کہ جو امیر ہے بہت ساری جگہوں پہ وہ امیر سے امیرتر ہو گئے، جو غریب تھے وہ بیچارے تو غریب تھے، لیکن جو مڈل کلاس تھی وہ ایک طریقے سے ختم ہو گئی. سب سے زیادہ پس رہی ہے کہ سفید پوش اور تنخواہ دار طبقہ، یعنی کہ گورنمنٹ لیول پہ نہیں، پرائیویٹ سطح پہ. اور ظاہر ہے کہ جس طرح سے انہوں نے بڑی اچھی بات کی کہ اگر سبزی جو فروش ہے سبزی مہنگی لے رہا ہے مہنگی بیچے گا، گوشت مہنگا آ رہا ہے مہنگا بیچے گا، دودھ مہنگا آ رہا ہے مہنگا بیچے گا، تو وہ جو ہے ان کے پاس پھر بھی جہاں تک فائدہ اٹھا سکتے ہیں اٹھائیں گے. لیکن آپ باقی بتائیں نا، کتنی بے روزگاری بھی بڑھی ہے پچھلے پورے کووڈ کے ٹائم میں، لوگوں کو نوکریوں سے نکالا گیا ہے. جو نوکریوں سے جو مطلب جن کو نہیں نکالا ان کی نوکری مطلب پیسے کٹ کر دیے گئے ہیں، تو بڑا کٹ لگائے گا. تو اس لیے میرے خیال سے یہ آن دا ہول سوچا جانا چاہیے. اچھا جی، بتایا جا رہا ہے کہ نیکسٹ تو یہ کوئی بریکنگ ہمیں نہیں کرنی؟ نہیں، بریکنگ ابھی نہیں کرنی. ہم ذرا آج یاد کرتے ہیں جناب ہمارے ایک ایسے ہیرو کو. وہ ہیرو ہی تھے، آئے وہ ہیرو بننے کے لیے ہی تھے، لیکن جب وہ اسکرین پر آئے تو لوگوں نے ان کو دیکھ کے بے ساختہ ہنسنا شروع کر دیا. بالکل. اور رنگیلا کی آج 16ویں برسی منائی جا رہی ہے، اور کیا زبردست اداکار تھے، انسان تھے، کامیڈین تھے، اور ہمیشہ لوگوں کے چہروں پر وہ مسکراہٹیں بکھیرتے رہے. بالکل. ان کا سب سے مشہور گیت سب تو سونیا رنگیلا صاحب پہ پکچرائز ہوا. اور سلیپ سٹک ایک ایسی فارم آف کامیڈی ہے جس میں آپ کو بولنا کچھ نہیں، حرکتوں سے آسان ہے. ہی واز دا کنگ آف اٹ. چلیں جی، اب بریک لے لیتے ہیں اور اس کے بعد ہیڈ لائنز ہوں گی، اس کے بعد پھر حاضر ہیں. چلیں جی ناظرین کرام، ریفریش اور ریسیٹ ہو کر ہم آپ کے سامنے ایک بار پھر سے حاضر خدمت ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے کافی اچھی خبریں آپ تک پہنچائیں. امید ہے آپ کا موڈ جو ہے وہ بڑا اچھا ہوگا، اور گروتھ ریٹ اور ظاہر ہے اس سے متعلق جو معاشی انڈیکیٹرز ہیں وہ اچھے ہیں، لیکن عوام کے جو طرز زندگی پر یہ ریفلیکٹ ہوں گے تو کیا ہی بات ہوگی. مدیہ، یہ جو ٹک ٹاکرز ہیں، یہ جو اس طرح کے مختلف ایپس یوز کرتے ہیں، میں نے تو زندگی میں کبھی نہیں یوز کی، تو اس کے اندر پھر یہ ہوتا ہے کہ چلیں وہ اگر ایک انٹرٹینمنٹ کی حد تک تو بات سمجھ میں آتی ہے جو آپ انٹرٹین ہو رہے ہیں، لیکن یہ بچے جو 17-18 سال کے، اس سے کم عمر، وہ ٹرین کے نیچے آ جاتے ہیں، کوئی جناب خود کو گولی مار لیتا ہے. یہ کیا ٹرینڈ ہے؟ کیوں ہے ایسا؟ یہ بڑی آپ نے جو باتیں بھی کی نا، ابھی پچھلے دنوں ہم نے ایک ویڈیو بھی دیکھی ہے جس میں ایک لڑکا ٹک ٹاک ویڈیو بناتے ہوئے سر پہ گولی چلاتا ہے، اور وہ کیونکہ گن سچ صحیح گن تھی، اس کو گولی لگتی ہے اور وہ ایٹ دا اسپاٹ اس کی ڈیتھ بھی ہو جاتی ہے، جسٹ ٹو گیو پیپل اے کانٹینٹ. مطلب کیسا کانٹینٹ دینا لوگوں کو یہ سمجھ میں نہیں آیا، بس کچھ بھی. اور ٹرین کے سامنے آنے کے واقعات تو اچھے ہیں، اور مجھے یہ سمجھ نہیں آتا کہ آئی ڈونٹ انڈرسٹینڈ اٹ. لائک اگر آپ موویز میں بھی دیکھیں اور کوئی مطلب آپ کوئی ہیرو ہو جو مطلب لائک اس کی ایک پرسنالٹی ہوتی ہے، تو اس کے اندر اگر وہ سلو مو میں یوں چل رہا ہے تو چلو شاید کسی کو کچھ اچھا لگتا ہو، لیکن آپ کھڑے ہو کے وہاں پر کھیتوں کے کنارے اور ٹرین کے ساتھ ساتھ یوں چل رہے ہیں، کیا ملتا ہے بھائی؟ دوسرا بھائی مولا جٹ یا رجنی کانت بھی ہونا، جن کو آپ ٹیلی ویژن اسکرین پہ بڑی بڑی اسکرین پہ دیکھ رہے ہوتے ہیں، ان کو اگر 16 گولیاں لگ بھی جانا، جو کہ سب فیک ہوتا ہے، وہ ڈرامہ ہے، فلم ہے، وہ گرتے نہیں ہے کیونکہ وہ ایک فلم ہے. ایک فلم اور ہماری زندگی میں بڑا فرق ہے، اور اس کے اندر آپ کو دوسرا موقع نہیں ملتا. فردر بھی اس پہ بات کریں گے، پہلے ٹاپ سٹوریز. گروتھ ریٹ 5% یا اس سے کم، حکومت اور اپوزیشن ایک بار پھر آمنے سامنے. وزیر خزانہ کہتے ہیں جس کو شک ہے ڈیٹا چیک کر لیں. مریم اورنگزیب نے جھوٹ قرار دیا. فاروق حبیب کا نون لیگ کے ترجمان کو مناظرے کا چیلنج. جسمانی کے ساتھ ذہنی صحت کا خیال رکھنا بھی ضروری ہے. آج اسکیزوفرینیا سے آگاہی کا عالمی دن منایا جا رہا ہے. ماہرین کہتے ہیں کہ علاج کے ذریعے بیماری کو بڑھنے سے روکا جا سکتا ہے. شہرت کی جنگ، نوجوانوں کی زندگیاں نگلنے لگی. ٹک ٹاک سٹار بننے کی دوڑ میں نوجوان موت کو گلے لگا لیتے ہیں. لائکس کی فائٹ جیتنے کے لیے گورکھ دھندا چل رہا ہے. اور پاکستانی نوجوان کے نام ایک اور اعزاز. کامن ویلتھ یوتھ ایوارڈز 2021 میں سابق برطانوی طالب علم مومن ثاقب کو کامن ویلتھ یوتھ کووڈ-19 ہیرو قرار دیا گیا ہے. ٹائٹل جیتنے والے مومن ثاقب آج ہوں گے باخبر سویرا کے مہمان. جی مدیحہ، تو یہ جناب ملکی سیاست میں بڑی ہلچل ہے، اور ملکی سیاست کی اگر ہم بات کریں تو وزیر اعظم صاحب نے ایک بار پھر اس عزم کو دہرایا ہے کہ حکومت رہے
یا جائے وہ اپنے نظریے سے پیچھے نہیں ہٹیں گے. بالکل جی. اور پارٹی کی کور کمیٹی اجلاس کے دوران وزیر اعظم کا یہ کہنا تھا کہ احتساب کا عمل بلا تفریق جاری رہے گا. کسی کو کیس بنانے یا کیس ختم کرنے کا نہیں کہا. اجلاس میں رواں برس پنجاب اور خیبر پختونخوا میں بلدیاتی انتخابات کروانے اور پھر آزاد کشمیر کے انتخابات کی تیاریاں تیز کرنے کا فیصلہ بھی کیا گیا ہے. جبکہ وزیر اعلیٰ پنجاب نے جہانگیر ترین گروپ سے جو ملاقات ہوئی اس پر بھی بریفنگ دی. دوسری جانب حکومتی اقدامات سے معاشی بہتری کی خبروں کے بعد اپوزیشن اور حکومت ایک بار پھر آمنے سامنے ہیں اور وزیر خزانہ نے خوشخبری دی تھی کہ آئندہ برس گروتھ ریٹ 6% پر جانے کا امکان ہے. موجودہ سال یہ شرح 5% ہے. کسی کو شک ہے تو نمبرز کو چیک کر سکتا ہے. بالکل جی. اور دوسری جانب نون لیگ اور پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے اس ترقی کے اعداد و شمار پر شدید تنقید کی جا رہی ہے. نون لیگ نے معاشی ترقی کے اعداد و شمار کو جھوٹ قرار دے دیا. پارٹی کی ترجمان مریم اورنگزیب صاحبہ کہتی ہیں کہ حکومت نواز اور شہباز کے منصوبے ری برانڈ کر کے اپنے نام سے شروع کری ہے. مریم اورنگزیب صاحبہ کیا کہنا تھا آپ کو سنواتے ہیں. جو ای لرننگ پروگرام شریف صاحب نے 2014 میں شروع کیا تھا, ای حکومت اس کی تشہیر کر رہی ہے کہ عمران صاحب کا ویژن, اس کے اوپر اربوں روپے کے ایڈ بنانے کی ڈائریکشن دی گئی. ریفارم کریں گے بزدار صاحب, جو لاہور کا کوڑا نہیں اٹھا سکتے وہ ریفارم کرنے جا رہے ہیں, اور وہ بھی ای ریفارمنگ, جس کے اوپر اربوں کے اشتہار چھاپنے لگے ہیں. وہ پروگرام خود بند کیا. The government of Punjab has closed 20 e-libraries across Punjab with staff suspended. Electronically معیشت کی بہتری کا جھوٹ بولا جا رہا ہے. معیشت کی بہتری جو ہے نا, ابھی پتہ چلے گی 11 جون کو جو بجٹ پیش ہوگا. 17% ہر ہفتے مہنگائی بڑھی. اور اس بات پہ اپوزیشن جو ہے وہ ہم آواز ہے. بلاول بھٹو بھی ہم نوا ہیں. کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی ملک کو تباہی کی جانب لے کر جا رہی ہے. معاشی بربادی کی داستانیں چھوڑ کر عمران خان ملک سے باہر چلے جائیں گے. عوام معاشی جرائم پر انہیں معاف نہیں کریں گے. دوسری جانب وزیر مملکت برائے اطلاعات فاروق حبیب نے مریم اورنگزیب کو مناظرے کا چیلنج دیتے ہوئے کہا ہے کہ لیگی ترجمان کے دعوے مذاق خیز ہیں. ادارہ شماریات کی جانب سے جاری ڈیٹا چیلنج نہیں کیا جا سکتا. کی پوری اپوزیشن جو ہے وہ بوکھلاہٹ کا شکار ہو چکی ہے کہ عمران خان نے معیشت کو جو ہے وہ درست سمت کی طرف ڈال دیا ہے. میں ان کو چیلنج کرتا ہوں, ان کے تمام ہستیوں کو جنہوں نے جعلی گروتھ دکھائی تھی, ناظرہ کر لیتے ہیں ان فگرز میں. مریم اورنگزیب یا ان کے لوگ آ کے کہیں گے پاکستان بنانے کا جو خواب تھا وہ بھی نواز شریف نے دیکھ لیا, اور آپ لوگوں کا تجربہ جعلی اکاؤنٹس بنانے کا ہے, آپ لوگوں کا تجربہ منی لانڈرنگ کرنے کا ہے. تو آپ کے بچے 16 سال کے ہوتے ہیں, وہ اربوں روپے کے کاروبار وہاں پہ کر لیتے ہیں. اس قسم کے آپ کے چوری مکاری کرنے کا تجربے ہیں, آپ ان کے اوپر آ کر بات کیا کریں. چلیے جی, مناظرے کا چیلنج تو دے دیا. اور آج کیونکہ شہباز شریف صاحب نے عشائیہ بھی دیا ہوا ہے, تو ہو سکتا ہے کہ آج آپ پاکستان پیپلز پارٹی کے بڑے رہنمائیں اس عشائیہ میں شرکت کریں, تو پی ڈی ایم کے علاوہ ہو سکتا ہے مناظرے کے حوالے سے بات بھی کی جائے, کیونکہ آئی بلیو یہ ہونا چاہیے. لیکن آج تک ہم نے مناظرہ اس طرح سے دیکھا ہے جس میں عدم برداشت ہوتی ہے. کسی ٹی وی شو میں بیٹھ جاتے ہیں, آمنے سامنے دونوں ایک ساتھ باتیں کرنے شروع کر دیتے ہیں, اور کسی کو کچھ سجھائی نہیں دیتا کہ ان کا پوائنٹ کیا ہے. شاذ و نادر کوئی ایسے پروگرام جو ہے مناظرہ دیکھتے ہیں. بڑی لمبی عمر ہے فاروق حبیب صاحب کی, اور اس وقت ہمارے ساتھ براہ راست موجود ہیں. السلام علیکم فاروق حبیب صاحب. فاروق حبیب صاحب, آواز پہنچ رہی ہے آپ تک میری صبح صبح؟ جی مجھے آواز آتی ہے آپ کی. جی صبح بخیر. آپ کو فرمائیے گا کہ جناب یہ جو معیشت میں بہتری کے کہا یہ جا رہا ہے, شوکت ترین صاحب نے بڑی پریس کانفرنس کی, لیکن اپوزیشن ماننے کو تیار نہیں ہے. وہ کہتے ہیں کہ جی ڈیٹا جو ہے جس کی آپ بات کر رہے ہیں کہ اس کو چیلنج نہیں کیا جا سکتا, یہ تو مینیج کیا جا سکتا ہے آسانی سے. آپ متفق ہیں اس بات سے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ ہم اپوزیشن کو منانا بھی نہیں چاہتے اس بات کے اوپر. معاملہ یہ بڑا سادہ سا ہے. آپ مجھے چھوڑیں, میں سیاستدان ہوں, ہم گورنمنٹ میں ہیں, آپ جو ہیں وہ اینکر میں تجزیہ کار ہیں. آپ لوگوں میں سے ہم دونوں جو ہم آپ بات کر رہے ہیں, ہمارے میں سے نہ تو کوئی کسان ہے نہ ہمارے میں سے کوئی ایکسپورٹر ہے. آپ جو ریئل ٹائم بینیفیشری جس کا شوگر کین جو ہے وہ 22% اضافہ ہو گیا, اس کو 300 روپے من گنے کا ریٹ مل گیا, جس مکئی جو ہے اس میں 7.1% اضافہ ہوا, جس گندم کی بمپر کراپ ہائیسٹ ایور پاکستان کے اندر ہو گئی ہے جس کسان کی, اور اسے 1800 روپے گندم حکومت گھر جا کے خرید رہی ہے, اس کو بیگز دے رہی ہے. یہاں پہ تو بیگز کے نام کے اوپر جو باردانہ جو ہوتا تھا وہ بلیک میلنگ ہوتی تھی, اس کے اوپر کسان کو پیسے دینے پڑتے تھے, گنے کا اس کا اتصال ہوتا تھا. اسی طریقے سے ایکسپورٹر ہے, ایکسپورٹ کا ہماری 13.5% جو ہے اس میں اضافہ ہوا. اور پھر جو یہ بات کرتے ہیں, میں حیران ہوں کس طرح یہ باتیں کر لیتے ہیں
کہ یہ فگرز جو ہیں آپ چیک کریں, اپنی میڈیا سے چیک کریں کہ یہ فگرز ہر مہینے حکومت جاری کرتی رہی ہے, ہر مہینے کی مہینے, یعنی کہ ہر مہینے ہم بتا رہے تھے کہ ہر ماہ ریمیٹنسز جو ہیں وہ $2 بلین سے زیادہ اوپر آ رہی ہیں. ایکسپورٹس کا ڈیٹا ہم ہر مہینے شیئر کرتے تھے کہ اس مہینے ٹیکسٹائل ایکسپورٹ کتنی بڑی ہے, اس مہینے چاول کی ایکسپورٹ کتنی بڑی ہے, اس مہینے میں اور دیگر پروڈکٹس کی ایکسپورٹ کتنی بڑی ہے. اور پھر ایک اس سے بڑھ کے میں آپ کو بات کر دیتا ہوں, جی کہہ رہے ہیں نا پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس کا ڈیٹا مینج ہو سکتا ہے. چند سوالات ہیں. پہلا سوال تو یہ ہے کہ اگر یہ مینج ہو سکتا تھا تو جب پچھلے سال کووڈ کے اندر گروتھ آئی تھی -0.4, تو کیا اس وقت ہم مینج نہیں کر سکتے تھے اس کو؟ ہم نے اس وقت کیوں نہیں مینج کیا؟ دوسری بنیادی چیز یہ ہے جو ہم ریفارمز لے کر آئے ہیں, یہ لوگوں کو بتانا بہت ضروری ہے, ہم لوگوں کو ایجوکیٹ کرتے ہیں کہ پہلے یہ ہوتا تھا ایک اسٹیٹسٹیکل ڈویژن, یعنی کہ شماریات کا ایک ڈویژن ہوتا تھا جو کہ فائنانس منسٹری کے انڈر ہوتا تھا, اور جو اسحاق ڈار صاحب تھے بادشاہ تھے خزانے کے, وہ شاہی خزانچی تھے, وہ اس کے سربراہ ہوتے تھے. اب ہماری گورنمنٹ میں آ کے چینج کیا, ہم نے اس کو اسٹیٹسٹیکل ڈویژن سے اس کو پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس بنایا, اٹانومس بنایا, صرف ایڈمنسٹریٹولی انتظامی طور پر یہ پلاننگ کمیشن کے ساتھ اٹیچ ہے, اور اس کا جو سیکٹری ہے وہ پلاننگ کمیشن کے جو سیکٹری ہے وہ اس کے سیکٹری ہوتے ہیں, اور جو اس کے چیف اسٹیٹسٹکل آفیسر ہیں ان کی لگانے کا اپوائنٹمنٹ کا بھی جو تکمیل کے مراحل ہیں, انٹرویوز ہو چکے ہیں, وہ مکمل ہو چکے ہیں. اور یہ ایک یونائٹڈ نیشنز کی میتھڈالوجی ہے چیزوں کو کیلکولیٹ کرنے کی. لیکن پوری دنیا میں اپلائی جیسے ہوتی ہے. فاروق صاحب آپ نے جیسے بات کی نا وہ بمپر کراپ کے والے سے بات کی, تو جن جن کی بمپر کراپس ہم نے دیکھی, ہم نے انہی کی پرائسز بھی بڑھتے ہوئے دیکھی, کیونکہ دیکھیں عام بندے کا تو انٹرسٹ یہ نا کہ ٹھیک ہے بمپر کراپ تو ہو رہی ہے, مجھے فائدہ ہو رہا ہے. چینی کی جگہ جی اگر ہوگی جی شوگر کین کی بمپر کراپ ہوئی ہے تو کیا مجھے فائدہ ہوا, چینی کی قیمت کم ہوئی ہے. کپاس کا ہم نے دیکھا کہ ہم نے نقصان بھی کپاس میں ٹھیک ٹھاک, یہاں پہ کاٹن جنرز روئے ہیں لٹرلی کہ ان کو اتنا نقصان اٹھایا ہے ابھی. لیکن جی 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 آپ نے بہت اچھا سوال کیا. چلیں پہلے کاٹن پہ بات کرتے ہیں. دیکھیں میرا تو شہر فیصل آباد ہے, میرے ایک شہر سے ہی فیصل آباد سے ٹیکسٹائل کی جو ہے وہ $8 بلین کی ایکسپورٹ ہے. مجھے تو پتا ہے میرا پاپا والا, اور ان کو جب ان کا دھاگا مہنگا ہوتا ہے. مجھے آپ یہ بتائیں کہ ان کاٹن گروئنگ ایریاز میں زوننگ کیوں کی گئی پچھلے 3 سال میں؟ یہ سوئے ہوئے تھے, کتنی بڑی انہوں نے کرمنل نیگلیجنس کی ہے قومی سطح کے اوپر. آپ یہ دیکھیں کہ کاٹن گروئنگ ایریاز میں شوگر ملیں چلے گئی. یہ ابھی 2 سال میں شریف خاندان کی 3 شوگر ملیں 2 رحیمیار خان میں گئی, ایک مظفر گڑھ کے اندر گئی, جن کو کورٹ کے آرڈر کے اوپر روکا, پوری مل جا کے لگا دی. اس وقت یہ سوئے ہوئے تھے. کاٹن کے اوپر نہ ہم نے ڈیولپمنٹ کی, کاٹن کسان لگانا چھوڑ گیا جب اسے نقصان ہو رہا تھا. یہاں پر آپ سمپل دیکھیں کہ ہم نے سپورٹ پرائز دی ہے ان کو, ان کی اجناس کی کسان کی بمپر کراپ ہونا شروع ہو گئی. ابھی تو ہم ان کے لیے جو ہے اس سال بجٹ کے اندر اور ریلیف لے کر آ رہے ہیں, ان کے لیے اور آسانیاں پیدا کر رہے ہیں. آپ دیکھیں کہ یہ ایگریکلچر گروتھ کو ہم کس طرح آگے لے کے جاتے ہیں. دوسرا جو آپ کہہ رہے ہیں, یقیناً دیکھیں جب 300 روپے گنا بکے گا چینی کا ریٹ بڑھے گا, جب گندم 1800 روپے من بکے گی تو اس کا ریٹ بھی بڑھے گا. لیکن اس کا دوسرا پہلو بھی That is what you are saying نا سر, کہ سوال یہی تھا کہ آپ جس پہلو کی بات کر رہے ہیں, آپ کہہ رہے ہیں کہ کسان قیمتیں ہم نے بڑھائیں, باردانہ بڑھایا, تو اس سے یہ ہوا کہ کسان کی زندگی کے حالات بہتر ہوئے. لیکن وہ ریفلیکٹ کہاں کر رہا ہے ایک عام آدمی کی لائف پہ, کہ ان کو جو ہے ریلیف نہیں مل پا رہا. آپ اکنامک انڈیکیٹرز کی جتنی مرضی بات کریں, لیکن جی آئیے جلدی سے آئیے. آدمی کی طرف آنے لگا. دیکھیں بنیادی طور کے اوپر آپ دیکھیں کہ ہم بھی یہ سنتے آ رہے ہیں, ہمیں پتا کہ ہماری آبادی کا ایک بہت بڑا محتاط, اگر میں فگر کہوں تو ہماری آبادی کا 60 سے 70% طبقہ جو ہے وہ دیہاتوں میں رہتا ہے. جی جی. اور آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ ہماری جو پاکستان کی جو سب سے بڑی لیبر ہے وہ ہماری کاشتکاری کے ساتھ منسلک ہے, جن کو ہم نظارے بول رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, تو لہذا آپ اس طبقے کو بھی کیٹر کر رہے ہیں. اب دوسری طرف آ جائیں, دوسرا پہلو, جب کسان خوشحال ہوگا, اس کی جیب میں پیسہ ہوگا, تو وہ پیسہ اس نے گاؤں میں نہیں رکھنا. اس نے جب کپڑوں کی شاپنگ کرنی ہے اس نے شہر میں آنا ہے, جب اس نے نیا جوتا لینا ہے اس نے شہر میں آنا ہے, جب اس نے گاؤں میں نیا گھر بنانا ہے تو اس نے چیزیں شہر سے لے کر آنی ہے. اس نے اسپینڈنگ جو ہے وہ شہر میں کرنی ہے آگے. تو جب یہ ایک پورا ویلتھ سائیکل ہے, یہاں سے آپ کی جو دولت ہے وہ آپ خرچ کرتے ہیں, تو پیسہ مختلف ہاتھوں میں جاتا ہے. اچھا کوئکلی پلیز فاروق صاحب کوئکلی بتا دیجیے, مناظرے کی آپ نے دعوت دی, قبول کی, وقت بہت کم ہے. جی, کس کی دعوت؟ مناظرے کی آپ نے دعوت دی, قبول ہوئی اپوزیشن کی جانب سے؟ میں تو آج بھی دعوت دے رہا ہوں, بلا لیں نا اسحاق ڈار کو. اچھا, اسحاق ڈار کے علاوہ کوئی اور ہے تو قبول نہیں ہے؟ لے آئے نا, میں کہہ رہا ہوں
मिफ्ता इस्माइल साहब चलेंगे, वो तो पहले भी बहुत बार इलेक्शन से पहले भी वो खुद मुनाजरे की वो भी दावत दे चुके हैं। सुन लें, देखिए मिफ्ता साहब तो जो है वो तो बड़े मजे के इंसान है। उन्होंने तो साल की जो इकोनॉमी थी 5 साल की, वो जाते जाते उसके ऊपर भी पानी फेर दिया था, उन्होंने उसको चैलेंज कर दिया था। इन्होंने डॉलर जो है फिक्टिशियस तरीके से रोका हुआ था, करंट अकाउंट डेफिसिट आपका कहाँ पहुंच गया। ये 5.5% वाली जो जाली ग्रोथ थी, ये वो ग्रोथ थी कि आप दोबारा में हवा भरते जाए। अच्छा, अब ये बताइए, ये जो मनाजरा था सर, तो ये मनाजरे में गवर्नमेंट की जानिब से मुआशी आदाद शुमार जो पेश करेंगे वो आप करेंगे या फिर जो 4 वज़राए खजाना इस दौर में रहे वो बैठेंगे? मैं तो एक बात सुन, मैं तो एक सादा सा एक ग्रास रूट वर्कर मैन हूँ। अगर ये चीजें मुझे समझ आ रही हैं, ये चीजें मुझे समझ आ रही हैं, चलिए अल्लाह करे बाकी भी लोगों को समझ आए और ऑपोजिशन को भी समझ आए। बहुत शुक्रिया जी। फारूक हमारे साथ मौजूद थे, कहा मुद्दे के हवाले से हम बात कर रहे थे। एक और अहम चीज़ जिसके हवाले से हमने बात करनी है वो है मुनशियात के बढ़ते हुए केसेस की हवाले से। और हमने देखा है कि समहाउ हमारे एजुकेशन सिस्टम्स में, हमारी यूनिवर्सिटीज़ में, हमारे हायर सोसाइटीज़ में ये बहुत ज़्यादा आम होता चला जा रहा है। हैदराबाद से रिपोर्ट करें नासिर हुसैन। हैदराबाद में मंशियात फरोशी का सिलसिला उरूज पर पहुंच गया। नौजवान नस्ल बुरी तरह इस लानत के शिकंजे में आ चुकी है। शहर भर में मंशियात फरोशों का मुनज़्ज़म नेटवर्क कायम है। बिल्कुल शहर भर में जो है मनशियात के अड्डे कायम है। चर्च हो गई, हेरोइन हो गई, और अब जो है जो आइस का जो नशा है वो जो है सरेआम जो है फरोख्त हो रहा है। नौजवान नस्ल स्टूडेंट्स जो है ख़ास तौर पे वो ज़्यादा मुतासिर हो रहे हैं। नशियात पूरे शहर में चल रही है, जगह जगह अड्डे खुल गए हैं इसके मुख्तलिफ जगहों पे। शहरियों का कहना है कि नौजवान नस्ल और तालिब इल्म भी इस नशे का शिकार बनते जा रहे हैं। ये सारे नशे इंतज़ामिया के ताउन से चल रहे हैं। अगर इंतज़ामिया सच्चे दिल के साथ, खुलूस नीयत के साथ इस मसले को हल करने के लिए काम करे तो कोई वजह नहीं कि मसला हल हो जाए। बस ये हुकूमत सिंध को चाहिए कि ये मनशियात के अड्डे जो हैं ये ख़त्म किए जाएं। हैदराबाद और गुर्दनवा में मंशियात की फ़रोख्त का सिलसिला रुक नहीं सका और अरबाब इख्तियार और अफसरान ख्वाब खरगोश के मज़े ले रहे हैं। कैमरामैन नईम शाह के साथ नासिर हसन खान, ARY न्यूज़ हैदराबाद। जी जनाब, और रावलपिंडी और इस्लामाबाद में भी ये जो केसेस हैं इनमें इजाफा हो गया है और इसी हवाले से मजीद जो डिटेल्स हैं वो बता रहे हैं बाबर मलिक। इस वक्त जामे मस्जिद रोड पे मौजूद हूँ। यहाँ एक जानिब थाना बन्नी, दूसरी जानिब थाना वारस खान है। तमाम थानों की हदूद की सूरत हाल सेम है। पुलिस कार्रवाइयाँ करती है, हमारे पास प्रेस नोट आता है, प्रेस रिलीज आती है। इतने मनशियात फरोश गिरफ्तार हुए हैं, इतनी मनशियात बरामद हुई है, तो फिर ये आ कहाँ से रही है? हम आपको एग्जाम्पल के तौर पे कुछ एरियाज का विजिट करवाते हैं। यहाँ आप देखें, ये कुछ दूर की बात नहीं है, नौजवान है ये यंग। अगर इनका इलाज माल जाओ, देखें गली गली, ये सिंपल सी बात है। ये आप कितने अरसे से कर रहे हैं? ये हम बचपन से कर रहे हैं। आप किस चीज का नशा करते हैं भाई? इधर पे देखें, वजन पाउडर का करते हैं। और आइस किधर से मिलती है? कहाँ से लाते हो पाउडर? आप कहाँ से लाते हो? यहाँ से। पुलिस ऑफिसर और मुतलका अदारे के लोग यहाँ से गुजर के जाते रहे। कितने अरसे से मनशियात का कर रहे हो? क्यों कर रहे हो? जी 2 साल से कर रहा हूँ। क्या नशा करते हो? पाउडर पीता। पाउडर। और ये देखे, और फिर अगर ये नोयत है, देखे ये चोरी चुकारी करते हैं, कोई कागज वगैरह चुन के अपना नशा पूरा कर। कागज कितना कमा लेते हो? कितना नशा करते हो? नशा क्या, बस कचरा कुंडियों में से 1200-1300 रुपया दिन में दोनों का हो जाता है। 12-13। देख, ये यहाँ हालत ये है कि किसी ऐसे चौक को कहें, सीनियर पुलिस अफसर को कहें, मुतलका अदारे के अफसर यहाँ बिल्कुल आके इंटेरोगेशन नहीं करेंगे। इनके पास रिपोर्ट्स हैं। पुलिस वाले आते हैं, बस साइड पे खड़े होकर इशारा करते हैं, साथ ही जाके जो है ना उनको बाई फेस देखिए, ये तो मुतलका अदारे करेंगे। हमारे पास पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए नारकोटिक्स हैं, वो कोशिश कर रहे हैं कि आप लोगों को मनशियात की लत से छुड़ाएं, करामत शहरी बनाएं और रिहेबिलिटेशन यानी कि आपका इलाज मुआवजा करवाया जाए। तो क्या इलाज तब हो सकता है कि यहाँ पे जो है ना सबसे पहले ये चीज खत्म हो जाए। कितने की ये लाते हो? कितने पैसे की है एक टोकन? इसको क्या कहते हैं आप? ग्रामा होता है 600 रुपए का मिलता है भाईजान साहब, लोग लेकर आते हैं यहाँ पे फेरियों वाले। अगर आप देखें, ये छोटे बच्चे, स्कूल कॉलेज गोइंग के बच्चे हैं, वालिदैन है, वो परेशान है कि हमारे बच्चे इनको देखते हैं, वो क्या असर लेंगे। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल आंखें बंद कर ली जाएं। अब मौसर तौर पर कार्रवाई की जरूरत है। मुतलका अदारों की कारकर्दगी पर ये एक बड़ा सवालिया निशान है
اگر اینٹی نارکوٹکس فورس کی بات کی جائے تو ان کے پاس افرادی قوت نہیں ہے ان کی اتنی بڑی تعداد میں ان لوگوں کے اوپر مؤثر کارروائی کرے. جوائنٹ ہونا چاہیے پولیس, ANF اور دیگر ادارے جو مل کے کام کرے, تب یہ لعنت جو ہے وہ ختم ہو سکتی ہے. بہت شکریہ. بڑے زبردست طریقے سے آپ دیکھیں کہ ہمارے رپورٹر نے پورا کور کیا اور وہ نشے میں اتنا دھوتے کہ وہ خود بتا رہے تھے کس چیز کا نشہ کریں. سچ بول رہے تھے. بالکل اسی حوالے سے بات کریں گے. پارلیمنٹ سیکرٹری رائے منشیات شیخ راشد شفیق صاحب ان کو شامل گفتگو کریں گے. شیخ صاحب بہت شکریہ, آپ نے باخبر سویرا کو وقت دیا. شیخ صاحب آپ نے ابھی سنا بھی ہمارے رپورٹر کی گفتگو بھی سنی, جس طریقے سے انہوں نے ریسرچ کی وہ بھی آپ نے سنی. کیا وجہ ہے اتنے عرصے سے منشیات کے خلاف آپریشن ہو رہا ہے, ختم کیوں نہیں ہو رہا؟ دیکھیں جی, ایک تو شکریہ آپ کا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ منشیات کے لیے جتنا کام اس حکومت خاتمے کے لیے جتنا کام اس حکومت نے کیا اس سے پہلے کبھی بھی نہیں ہوا. لیکن بدقسمتی ہے کہ ہمارا جو پڑوسی ملک ہے افغانستان, وہ 80% پوری دنیا کی منشیات وہاں پہ تیار ہوتی ہے, اور پاکستان ایک ٹرانزٹ ملک ہے, اور ٹرانزٹ ہونے کی وجہ سے غیر متوقع راستے بہت بڑا بارڈر ہے, اور 30% جو منشیات افغانستان کی جو ہے وہ مختلف طریقوں سے پاکستان میں آ جاتی ہے. اور ہمارے پاس جو ANF کا سٹاف ہے اس وقت پورے پاکستان میں 3100 ہمارے پاس ملازم اس وقت کام کر رہے ہیں, جو کہ پورے پاکستان کو کور کرنے کے لیے کافی نہیں ہے. اور کراچی کی ابھی میں رپورٹ دیکھ رہا تھا, آپ نے دکھائی ہے پنڈی میرے شہر حلقے کی دکھائی ہے. کراچی کی تو یہ صورتحال ہے کہ ہمارے پاس وہاں پر 4 تھانے ہیں, 65 ملازمین ہیں. 65 ملازمین کے ساتھ تو پورے کراچی کو ہم کنٹرول نہیں کر سکتے. لیکن پھر بھی ہمارے پاس جتنی جو افرادی قوت ہے اس کے ساتھ رینجر کے ساتھ مل کر, میری ٹائم جو ایجنسی اس کے ساتھ مل کر ہم کوشش کرتے ہیں. کراچی میں ہم نے بڑے آپریشن کیے ہیں. یہ تو آپ دکھا رہے ہیں کہ منشیات بک رہی ہے, لیکن یہ بھی دکھانا چاہیے کہ آج تک ANF نے کراچی میں کیا کام کیا ہے. ہم نے 1415 لوگوں کو وہاں پہ منشیات سمیت پکڑا ہے. اچھا ایک چیز ہے 1500 پرچے جہاں پر ہماری شیخ صاحب بڑی اچھی خوشائند بات ہے. ظاہر ہے کہ جو چیزیں ہو جاتی ہیں پکڑی جاتی ہیں تو ظاہر ہے ان کے اوپر اتنا بینٹر نہیں ہوتا, لیکن جو چیزیں ایشوز موجود ہیں ان کے اوپر بات کی جاتی ہے. یہ جو ہم فوٹیجز بھی ابھی دکھا رہے ہیں یہ ان لوگوں کے ہیں جو بیچارے سڑکوں کے کنارے بیٹھے ہوئے ذہنی پستی کا شکار ہیں, ایکسیسیبل ہیں. لیکن یہ جو ہائی سوسائٹیز میں اسٹوڈنٹس میں جن میں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ وہاں پر یہ ایک نیا رجحان پایا جا رہا ہے. پارٹیز میں باقاعدہ کوڈ ورڈز یوز کیے جاتے ہیں اور اس کے تحت منشیات بکتی ہیں, طرح طرح کی پلز بکتی ہیں, انجیکشن لگتے ہیں. تو ان کے لیے آپ تدارک کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ وہاں پر ایکسیس ہے آپ کی؟ دیکھیں جی, ہم نے 2019 میں سب سے پہلے ایک جو راول پنڈی اسلام آباد اس کے متعلقہ اسکول کالجز یونیورسٹیز ہیں ان کے تمام, بلکہ پاکستان لیول پہ بھی تمام جو یونیورسٹی کے سربراہان ہیں ان کو بلایا. یہ منشیات جو آئس نشہ ہے یا یہ انجیکشن وغیرہ کا نشہ ہے, یہ جب بچے جو آتے ہیں اسکولوں یا کالجوں یونیورسٹیوں میں, وہاں پر ایک مافیا ہے. اس مافیا کو پکڑنے کے لیے بھی ANF نے بڑا کام کیا ہے. پنڈی اسلام آباد میں بے شمار پرچے دیے ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں یہ سمجھتا ہوں کہ والدین کا بھی اس میں بڑا ایک رول اور ان کو کردار ادا کرنا چاہیے, کیونکہ یہ مافیا اس قسم کا ہے کہ جو ہمارا فیوچر ہے, جو ہمارا مستقبل ہے, اس کو ضائع کرنے کے لیے یہ کہا جاتا ہے اس کالجز یونیورسٹیز کے اندر کہ جس قسم کی میڈیسن اگر آپ اس کو لیں گے, اس کو لینے سے آپ کو رات کو نیند نہیں آئے گی, آپ ساری رات جو رزلٹ اچیو کرنا چاہتے ہیں پڑھیں گے, آپ کی پوزیشنز اچھی آئیں گی, جب والدین بھی یہ خوش ہوتے رہتے ہیں کہ ہمارا بچہ بہت پڑھ رہا ہے, بہن بھائی بھی بڑے خوش ہوتے ہیں کہ ہمارا بچہ بہت پڑھا ہے. بہرحال وہ بندے کو میں سمجھتا ہوں کہ پتھر کے اوپر, آگ کے اوپر بھی نیند آ جاتی ہے. نیند کا ایک ٹائم ہوتا ہے, والدین کو بھی اس میں کردار ادا کرنا چاہیے. ہم نے ان تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے اسپیسیفکلی ہم آئس ٹیسٹ کی بات کریں کیونکہ ہماری یونیورسٹیز میں نہ صرف یونیورسٹیز ہمارے اسکولز تک پہنچ گیا ہے. اور سب سے زیادہ خوفناک بات یہ ہے کہ پہلے تو ایکسپیکٹ کرتے تھے کہ جو کچھ آدمیوں کا گروہ ہے جو کہ اس کو بیچ رہا ہے, خواتین کا منظم گروہ ہے جو کہ ان نشوں کو یونیورسٹیز میں, اسکولز میں اور ایلیٹ کلاس کی محفلوں تک پہنچا رہا ہے. سو کس طریقے سے آپ کو لگتا ہے کہ اس کو کنٹرول کرنا پڑے گا, کیونکہ یہ جو آئس کا نشہ ہے یہ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے یہ آپ کی جان بھی لے لیتا ہے. ٹھیک کہہ رہے ہیں. میں نے آپ کو پہلے کہنا جی کہ ہمارے پاس 3100 ملازم ہیں. ہم نے تمام یونیورسٹی کے جو لوگوں کے ساتھ میٹنگ کی ہے, وہاں پہ کیمرے لگائے ہیں. ان کے ارد گرد ہمارے جو ملازمین ہیں سول وردی میں, جن کالجز یونیورسٹیز کے ہمیں شکایات آتی ہیں, وہاں پر ہم نے لوگوں کو پکڑا بھی ہے. خواتین آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. ابھی پنڈی میں ہی CPO راول پنڈی نے 3-4 روز پہلے 3-4 عورتوں کا ایک بہت بڑا گروپ پکڑا جو انہی اسکولوں, کالجوں, یونیورسٹیوں میں اس نشے کو دیتا تھا. ہم نے اپنی طرف سے پوری کوشش کر رہے ہیں. اگر آپ کہیں کہ ANF نے اس لعنت کو ختم کرنا, اور اس میں پوری پاکستانی قوم نے اپنا کوئی کردار ادا نہیں کرنا, تو اس میں میرے خیال سے یہ اس ناسور سے ہماری جان نہیں چھوڑ. اس میں ہر اس شخص کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. حکومت اپنی جہاں پر حکومت کی نالائکی ناکامی ہے وہ آپ ہمیں بتائیں, ہم اس پر پورا کنٹرول کرنے کی کوشش کرتے ہیں. جو ہمیں شکایات ملتی ہیں اس کے خلاف ہم کارروائیاں کرتے ہیں.
اس وقت جو میں آپ کو بتا رہا تھا کہ ہمارا ایک ایف ایم کا 101 کا چینل روزانہ 1 گھنٹہ آگاہی پروگرام اس کے اوپر ہم سر وہ آگاہی کے علاوہ آپ لوگ اپنی امپلائیز بڑھائیں گے اس پہ کیونکہ آگاہی تو ہم بھی دے رہے ہیں یہاں پہ آپ یہاں پہ امپلائیز بڑھائیں گے کیونکہ آپ کہہ رہے ہیں آپ کے امپلائیز کم نشے ہیں کے نقصانات اس کے متعلق ہم نے نصاب کے اندر شامل کیا. اس کے ساتھ ہم نے ماں کے نام سے ایک ایپ لانچ کیا ہے ٹھیک ہے لوگوں کو گھروں والوں کو والدین کو پتہ. بہت شکریہ شیخ راضی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور ظاہر ہے کہ انہوں نے اس بات کا اظہار کیا کہ ہمارے پاس امپلائیز کم ہیں ہمارے پاس جو ہے ریسورسز نہیں ہیں لیکن یہ جو سڑک کنارے بیٹھے ہیں تو ان کو تو ایک تھانے کا ایس ایچ او بھی تھپڑ لگائے تو اس کے بعد دوبارہ نظر نہیں آئیں گے لیکن نہ ان کے اوپر اتنا زیادہ فوکس ہے لیکن یہ جو ہائی کلاس میں یہ جو نشہ سرایت کر رہا ہے یہ جو زہر سرایت کر رہا ہے تو ان کے اوپر بھی فوکس کرنا چاہیے ان کو بھی پکڑنا چاہیے اور ان کو بھی پکڑنا چاہیے. بالکل جی. یہ تو نشے کے والے سے بات کی. منشیات فروشی کے علاوہ ایک اور نشہ ہے جو کہ شہرت کا نشہ ہے اور جس کی وجہ سے لوگ ٹک ٹاک پر انسٹاگرام پہ ایسی ایسی ویڈیوز بنا رہے ہیں جن کے لیے جان لیوا ثابت ہو رہی ہیں. بریک کے بعد بات کریں گے اس پہ. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور بریک کے بعد بات کریں گے ایک نہایتی اہم ایشو کے حوالے سے جس پہ ہم کئی بار بات کر چکے ہیں اور یہ بیسکلی ہے کہ ہم جب بھی کوئی سوشل میڈیا کی ایپس آتی ہیں تو کیا ہم ان کا صحیح طریقے سے استعمال کرتے ہیں. بہت ساری سوشل میڈیا کی ایپس جیسے انسٹاگرام ہے ٹھیک ہے اس میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ ہم ایک اچھا ذرا مائنڈ ڈائیورٹ ہو جاتا ہے ایسی ہم چیزیں دیکھتے ہیں تو ایک ہم اچھا ریلیف فیل کرتے ہیں. ٹک ٹاک آیا شروع میں لوگ کہیں نہ کہیں سے محظوظ بھی ہوئے لیکن پھر کیا ہوا. لیکن مجھے یہ بتائیں کہ انسٹاگرام پہ اگر کوئی ہے بھی اور ان کو لائکس بھی مل رہے ہیں یا فالوورز بھی مل رہے ہیں لیکن وہاں پر ہم نے نہیں سنا کہ کسی نے خودکشی کی ہو. یہ ٹک ٹاک کی وجہ سے کیوں کرتے ہیں؟ کیونکہ ٹک ٹاک میں آپ کو کوئی نہ کوئی ایسی ویڈیو دینی ہوتی ہے کہ اگلے آپ کے کانٹینٹ سے محظوظ ہو. دوسرا آپ نے دیکھا ٹک ٹاک کے جتنے بھی مطلب یوزرز ہیں وہ سم ہاؤ ایک فلمی دنیا میں رہتے ہیں اور ان کو لگتا ہے کہ جو فلموں میں ہیرو پہ جتنی مرضی گولیاں برسائی جائیں اس کو گولیوں سے چھلنی کر دیا جائے ہیرو کو تو کچھ نہیں ہوتا بیکاز ہیرو نیور ڈائز. لیکن یہ ٹک ٹاک ہے جناب. ایسا ہی ہے لیکن بات یہ ہے کہ اگر آپ صرف نارمل انداز میں چلتے ہوئے اور آپ کو اتنے لائکس مل جاتے ہیں یا آپ کو اتنے لوگوں تک ایکسیس مل جاتی ہے پیچھے کوئی بیک گراؤنڈ میں آپ نے ٹرکش ڈرامے کا میوزک لگا لیا اور اس کے بعد آپ اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ ارطغرل آپ ہی ہیں. آلسو اشفاق ایک چیز جس کا بڑا دکھ ہوتا ہے ٹک ٹاک کی جب ویڈیوز کچھ کیونکہ میرے پاس ٹک ٹاک نہیں تھا لیکن مجھے میرے دوست نے دکھایا جسے میں نے دیکھا کہ ایک شخص کچھ بھی نہیں کرتا زبان اسے منہ سے باہر نکالی ہے اور وہ بس اپنی دھوتی پکڑ کے چھلانگے مار رہا ہے اور اس کے ملین میں ویوز تھے جسے پتا چلتا ہے کہ جی ہماری ٹک ٹاک کی آڈینس کیا دیکھنا چاہتی ہے. اور ایسے ہی ہم نے دیکھا کہ جی لوگ اور ہیرو بن کے آگے آتے ہیں گنز کا استعمال کرتے ہیں اور ایک نے تو ایسا کیا کہ گن پکڑی اپنی کن پٹی پہ رکھی اور جیسے اس نے فائر کیا تو وہیں جو ہے اس کی ڈیتھ بھی ہوگی. ایسا ہی ہے اور ظاہر ہے کہ یہ بڑا اندوہناک اور افسوسناک اس طرح کے واقعات رپورٹ ہوتے ہیں. کچھ مناظر بھی آپ اپنی ٹیلی ویژن اسکرینز پر دیکھ رہے ہیں. ٹرین کے سامنے لوگ آ جاتے ہیں چھتوں سے گر جاتے ہیں ڈیئر ڈیولز بن جاتے ہیں نہ جانے کیا کیا کرتے ہیں صرف شہرت پانے کے لیے لیکن وہ شہرت پھر ان کی زندگی ختم ہونے کے بعد انہیں ملتی ہے اور وہ بھی تھوڑے سے وقت کے لیے. بالکل جی اسی والے سے بات کریں گے. ہمارے پروگرام ذمہ دار کون کے اینکر پرسن کامل عارف ہمارے ساتھ موجود اور پچھلے دنوں کامل عارف نے اسپیسیفکلی ٹک ٹاکرز پہ ایک شو بھی کیا تھا. السلام علیکم کامل اینڈ ویلکم ٹو باخبر سویرا. کامل یہ کیا وجہ ہے کہ ہمارے ٹک ٹاک کے پیچھے اتنا پاگل ہو گئے کانٹینٹ نیا سے نیا بنانے کی وجہ اتنا پاگل ہو گئے کہ وہ اپنی جان بھی نہیں دیکھ رہے کہ آڑے آ جاتی ہے. دیکھیے بالکل ایک افسوسناک بات ہے اور افسوسناک اس لیے کہ یہ ایک انٹرٹینمنٹ سائٹ سے ہٹ کے بات اب چلی گئی ہے. میرا سوال ان سے یہ تھا میں نے ٹک ٹاکر سے پوچھا کہ وہ کیا بننا چاہتے ہیں نئی جنریشن ہماری کیا کرنا چاہتی ہے. میں جب دنیا میں دیکھتا ہوں تو ایون ہم انڈیا میں بھی یہ بہت زیادہ ٹک ٹاک ہے لیکن پھر بھی میں وہاں دیکھتا ہوں تو وہاں انجینئرز بن رہے ہیں ڈاکٹر بن رہے ہیں بہت ساری پروفیشن لائف میں لوگ آگے جا رہے ہیں لیکن ہمارے ہاں ٹک ٹاکس بنا رہے ہیں ینگسٹرس تعلیم سے بہت حد تک پیچھے جا چکے ہیں. پھر اس میں آپ دیکھیں خطرناک اسٹنٹ تک بات آ گئی. ایون یہ کہ اس میں یہ نوجوان نسل نہیں ہر قسم کا آدمی اس ٹائم پہ ٹک ٹاک جو ویڈیو بنا رہا ہے وہ کر رہا ہے. ایون یہ کہ ایک گارڈ ہے کراچی میں گلستان جوہر میں وہ بھی اسی طرح سے پسٹل اپنی بنا کے ویڈیو بنا رہا تھا گولی چل گئی وہ ایکسپائر ہو گیا. ٹرین کے آگے ایک بندہ آیا ویڈیو بناتے ہوئے اسٹنٹ کر رہا تھا وہ نہیں جج کر سکا وہ ایکسپائر ہو گیا. اسی طرح سے ابھی یہ سوات کی ہے کہ ایک لڑکا پسٹل یوز کر رہا ہے وہ بنا ویڈیو رہا تھا اسے نہیں پتا گولی تھی چیمبر میں تو مشہور ہونے لوڈ کیا اس نے پراپر لیکن اس کو نہیں پتا کہ اندر گولی تھی وہ ایک اسٹنٹ مارا کتنا پریشر پڑے گا تو وہ گن چل جائے گی. تو یہ بہت ساری اس کی وجوہات کیا ہیں. اچھا پہلی وجہ کیا ہے یہ لائکس کا گیم ہے.
یہ صرف ٹک ٹاک نہیں ہے, اب تو ٹک ٹاک جیسی سینکڑوں اپلیکیشنز آ چکی ہیں اور وہاں سے انہوں نے مشہور ہونا ہے. ہر نوجوان راتوں رات اپنے ملینز میں ویوز چاہتا ہے اور اس کے لیے وہ مختلف اسٹنٹ کرتا ہے. اچھا آپ دیکھیں کہ اب اس کے اوپر ٹرینڈ کیا چل رہا ہے, کوئی مہنگی گاڑیوں میں ویڈیو بنا رہا ہے, کوئی بڑے گھروں میں ویڈیو بنا رہا ہے, کوئی گھوڑوں پہ ویڈیو بنا رہا ہے, کوئی ویپنز کے ساتھ بنا رہا ہے, کوئی پیسے رکھ کے ویڈیو بنا رہا ہے, کوئی ملینز آف روپیز سامنے رکھ کے ویڈیو بنا رہا ہے. تو سائیکی کیا ہے؟ سائیکی یہ ہے کہ جی لائکس چاہیے. اچھا لائکس کیوں چاہیے؟ لائکس اس لیے چاہیے کہ آپ کی ویڈیو زیادہ دیکھی جاتی ہے, آپ مشہور ہوتے ہیں, پھر اس کے بعد یہ ارننگ کا ذریعہ بن گیا نوجوانوں کے لیے. ٹک ٹاک سے ہوتا ہے, ٹک ٹاک سے ایسے کما رہے ہیں کہ ٹک ٹاک یا ٹک ٹاک جیسی اپلیکیشن سے جب برانڈز دیکھتے ہیں کہ بھئی یہ جو خاتون ہے یا یہ لڑکا ہے اس کے 1 لاکھ ویورز ہیں, تو بھئی وہ 1 لاکھ ویورز والے کو کہتے ہیں آئے جی اب ہم ہماری برانڈ کی ٹی شرٹ پہنے, آپ اس کی ایک ویڈیو بنا دیں, ہماری ٹی شرٹ پہن کے آپ ٹرین کے سامنے آئیں گے تو بڑا بس کچھ بھی آپ کر لیں ایسا, تو ان کو کیا ہوتا ہے وہاں سے ارننگ شروع ہو جاتی ہے. تو کم عمری کے اندر ایسے بہت سارے نوجوان لڑکے لڑکیاں ہیں جنہوں نے اچھی خاصی آمدنی کمانا شروع کر دی ہے اس سے. تو ان کو دیکھا دیکھی باقی بھی انسپائر ہو رہے ہیں. ایک تو وہ کہتے ہیں مشہور ہو جاتے ہیں, دوسرا وہ کہتے ہیں ارننگ آپ شروع اس ہو پہ جاتی ہے. مجھے بتائیں کہ آپ نے جو ظاہر ہے اس پہ پروگرام بھی کیا, ریسرچ بھی کی ہوگی, کیا پیرنٹل کنٹرول کی ضرورت ہے یا پھر ان اپلیکیشنز کو اپنے آپ کو تھوڑا سا ریفارم کرنا ہوگا یا پھر گورنمنٹ کا اس میں کوئی کردار بنتا ہے, کون کیا کرے؟ دیکھیے کنٹرول تو اس کو وہ اپلیکیشنز تو کریں گی نہیں, ان کا تو کام ہی یہی ہے, وہ چلی اس سے رہیں. دوسری بات گورنمنٹ نے بین لگایا تھا, کبھی پابندی لگتی ہے کبھی ہٹتی ہے. اصل کنٹرول اس میں پیرنٹس کا ہونا چاہیے کہ وہ ایک لمٹ تک اجازت دیں کہ بھئی یہ آپ کی ڈومین ہے, اتنا آپ کر لیں. کیونکہ میرا سوال یہ ہے کہ اس میں جو ایج کے لوگ ہیں, 50 سال کی عمر کا بندہ بھی ٹک ٹاک بنا رہا ہے, 18 سال کا نوجوان بھی ٹک ٹاک بنا رہا ہے. اچھا آپ اس میں دیکھیں ایج وائز فیکٹر ہے. کچھ ینگسٹرز ایسے ہیں جو پب جی کھیل رہے ہیں, ان کی سائیکالوجی پب جی کے ساتھ جڑی ہوئی ہے, اس سے اوپر جو جا رہے ہیں وہ ٹک ٹاک اور وہ بھی اتنے خطرناک ہیں. پب جی بھی آپ کی ذہنی اس کو افیکٹ جہاں کر پہ رہا ہے. آپ کو وائلنس کر رہا ہے, یہاں پہ ٹک ٹاکرز میں ہم نے دیکھا کہ اسپیسیفکلی ان کی نفسیات سے بھی ہے کہ لوگ ہمیں لائک کریں, چاہے ہم کچھ بھی ان کو کانٹینٹ کریں, لوگ ہمیں لائک کریں. لائک کرنے کے لیے, لائکس چاہنے کے لیے وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں, کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں. اب ہر بندے نے اپنا کانٹینٹ, جیسے بھی آپ نے کہا کوئی چھلانگیں مار رہا ہے تو وہاں تک بات چلی گئی, کوئی جو ہے وہ میں نے آپ کو بتایا پیسے رکھ کے بنا رہا ہے, کوئی شاعری سنا. اچھا اس کو پازیٹیو وے میں بھی ہے, کچھ لوگ اس میں تعلیم کی بھی اویئرنیس دے رہے ہیں, کچھ بڑے انفلوئنسز اچھے طریقے سے بھی اس جو کو استعمال کر انفارمیشن رہے دے رہے ہیں. کچھ ایسے لوگ ہیں جو بڑی اچھی انفارمیشن ڈلیور کر رہے ہیں اس اپلیکیشن. لیکن کامل جب وہ کہتے ہیں نا کہ ایک ہے کہ باندر ہاتھ ماچس جگہ آ جاتی ہے تو پھر جنگل تے آگ لگتی ہے, تو پھر یہاں پہ یہ دیکھنا ہے کہ ہم کس کس کو الاؤ کر سکتے ہیں, کیونکہ یہ واقعی جنگل میں آگ لگنے والی بات ہے. بہت شکریہ جی. کاملہ عالف ہمارے ساتھ موجود تھے, اور بڑا اہم مسئلہ ہے کیونکہ ٹک ٹاک میں ہم نے دیکھا کہ بڑی ایسی ویڈیوز بن رہی ہیں کہ لوگ اچھے لائکس لینے کے لیے, اچھے ویوز لینے کے لیے اپنی جان دینے میں بھی لوگ اب دیکھ نہیں کریں. آج خیر بڑا ایک اہم دن ہے اور آج ہم آپ کی نفسیاتی ہیلتھ کے حوالے سے بات کریں گے. آج اسکیزوفرینیا کا عالمی دن منایا جا رہا ہے. اگر آپ کے اطراف میں ایسے لوگ موجود ہیں جن کو یہ گمان ہو کہ ان کو وہ کچھ دکھائی یا سنائی دیتا ہے جو ان کے آس پاس باقی جو لوگ رہتے ہیں نہ ان کو دکھائی دے رہا ہے نہ ان کو سنائی دے رہا ہے, تو سمجھ لیں کہ دس کین بی ون ریزن کہ ان کو اسکیزوفرینیا جیسے نفسیاتی عارضے مطلب یہ عارضے مبتلا ہیں, اور ایسے لوگوں کا حقیقت سے تعلق کٹ جاتا ہے اور وہ اپنی ایک الگ دنیا میں رہنے لگتے ہیں. ماہر نفسیات کے مطابق شیزوفرینیا بھی آپ اس کو کہہ سکتے ہیں اور آپ اس کو اسکیزوفرینیا بھی کہہ سکتے ہیں. اس میں مبتلا افراد انتہائی شکی مزاج اور حساس بھی ہو سکتے ہیں اور اپنی صورتحال کے باعث وہ لوگوں سے دوری اور تنہائی پسند کرتے ہیں. لیکن افسوسناک بات یہ ہے کہ ہمارے پاکستان میں یہ سمجھا جاتا ہے کہ اگر آپ اسکیزوفرینیا یا شیزوفرینیا کے مریض ہیں تو کہیں ایسا تو نہیں کہ آپ پر کسی چیز کا سایہ ہے اور پھر کسی وہ آپ کو عامل کے پاس لے کے جاتے ہیں جہاں پر آپ کی جو ہینڈلنگ ہے وہ بالکل خراب ہو جاتی ہے. اور دنیا بھر میں اگر ہم بات کریں تو 45 کروڑ ایسے لوگ ہیں جو کہ اس سے افیکٹڈ ہیں, اور پھر ظاہر مختلف طرح کے ذہنی امراض ہیں. اور جس طرح سے آپ نے کہا کہ شک کی بیماری, بہت سی اور بھی بیماریاں ہیں جو اس سے جنم لیتی ہیں, تو اس کا علاج کیا ہو سکتا ہے, کس طریقے سے علاج کیا جا سکتا ہے. اور ظاہر ہے کہ جس طرح سے ہم نے بات کیا کہ صرف دوائیوں سے نہیں, اور ایک شخص جو ہے ریئلٹی سے جب آپ کا تعلق ختم ہو جاتا ہے ذہنی لحاظ سے, بیکاز آپ کے دماغ میں کیا ہے کیمیکلز ہیں جو اگر ان کے اندر امبیلنس ہو تو پھر آپ کچھ کا کچھ دیکھنا اور سننا شروع کر دیتے ہیں. تو اس کا علاج کیا ہے مدیحہ؟ ایگزیکٹلی جی, اس کا تو کہ میڈیسنس بھی ہے, کاؤنسلنگ بھی ہے, لیکن ایک اور ڈفرینٹ علاج ہے جو کہ آج ہم آپ کو بتائیں گے. ہمارے ساتھ یوگی نعیم موجود ہیں. بہت شکریہ یوگی نعیم, آپ نے ہمیں باخبر سویرا میں جوائن کیا. دیکھیں یہ ایک ایسی بیماری ہے جس میں مبتلا جو شخص ہوتا ہے وہ بڑے کرب اور اذیت میں مسلسل مبتلا ہوتا ہے, کیونکہ اگلا شخص اس کو انڈرسٹینڈ ہی نہیں کر پا رہا کہ وہ کن کن چیزوں کی شکایت کر رہا ہے. یوگا جو طریقہ ہے یہ ایک نیا طریقہ ہے, کس طریقے سے یہ ہیلپ آؤٹ کر سکتا ہے ایسے مریضوں کو؟
अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं आपसे ये ज़रूर अर्ज़ करना चाहूँगा कि योगा नया तरीका नहीं है। योगा ये सदियों पुराना इल्म है, सदियों पुराना इल्म है। और जो स्किज़ोफ्रेनिया को डील करने के लिए सर मैन शिज़ोफ्रेनिया जो है वो बेसिकली एक तो इस चीज़ को समझना ज़रूरी है, ये मैकेनिकल प्रॉब्लम नहीं है, ये सॉफ्टवेयर प्रॉब्लम है। ओके, बिल्कुल यानी कि यहाँ पर भी सॉफ्टवेयर अपग्रेड होना जरूरी है। सॉफ्टवेयर प्रॉब्लम है ये। आप कह रहे हैं कि विंडो करप्ट हो जाती है इंसान की। इंसान के ब्रेन में जो सॉफ्टवेयर है उसका प्रॉब्लम है, और इसकी काउंसलिंग की जैसे आपने बात की, उसके साथ साथ आपके जो ब्रेन की जो केमिकल्स रिलीज होते हैं उसके साथ इसका ताल्लुक भी है। इसमें जो सिचुएशन मरीज़ की होती है वो ये है कि अक्सर मरीज़ जो है इसमें अचानक रोना शुरू हो जाते हैं, बहुत रोना शुरू होते हैं बेवजह, और अचानक हंसना शुरू कर देते हैं। अजीब किस्म की कंडीशन होती है, और उनको फीलिंग आना शुरू होती है जैसे हमारे को पीछे खड़ा है, और बाज़ का तो इतने स्वेयर हो जाते हैं कि उनको बाकायदा नज़र आ जाता है। फिर हम उसको कहते हैं कि ये शायद इसके कोई असेब है या साया है, फिर हम मुख्तलिफ जगहों पर लेके जाते हैं। हम गलत प्रेडिक्ट करते हैं। जी जी, हमें जो है डायग्नोस करना है, अगर आ जाए इस चीज़ को कि ये है क्या, तो फिर काफ़ी हद तक इलाज हो सकता है। तो योग इसके ऊपर प्रॉपर जो है वो सदियों से बात कर रहा है इस सिचुएशन पे। नाम इसका शिज़ोफ्रेनिया मेडिकल के तौर पे शिज़ोफ्रेनिया होगा, लेकिन ये सिचुएशंस जो हैं सदियों से योग इसको डिस्कस करता है। इसको क्या तरीकेकार क्या ये है? इंसान के साथ चलती आ रही है शुरू से। ये हो सकता है कि बाज़ औक़ात जो है वो स्टेटस जेलसी भी होती है। कोई आपके साथ होता है और वो एकदम उसको बूस्ट मिल जाता है, उसको उसका तमाम तर नफ्सियाती, ये भी नफ्सियाती बीमारी है जो कि आपने अच्छे बात करी। अच्छा बताएं, क्या कुछ में से क्या मुद्रास हैं, क्या ऐसी चीजें जो हमें करनी चाहिए? मैं इसके लिए ये कहूँगा कि आप पहले इसको समझ लें, मोटर नर्व्स और सेंसरी नर्व्स की गेम है सारी। आपके ब्रेन से जो नर्व्स आपकी पूरी बॉडी में आ रहे हैं, दो तरह के नर्व्स हैं, मोटर नर्व्स और सेंसरी नर्व्स। मोटर नर्व्स वो हैं जो आपके ब्रेन का ऑर्डर मानती है बॉडी। आप जो भी काम करते हैं, फिजिकली कोई मूवमेंट करते हैं, तो मोटर नर्व्स आपके ब्रेन के जरिए आपको ऑर्डर देते हैं, और जो बॉडी से फिर जो पैगाम आपके ब्रेन तक पहुंचता है वो सेंसरी नर्व्स के जरिए पहुंचता है, बगैर देखे आप फील कर लेते हैं। चलिए ठीक है। और इन नर्व्स को बैलेंस करने के लिए एक ब्रीदिंग है। जी बताइए। अच्छा, वो बड़ी अहम है। अगर आपको ब्रेन बैलेंस हो जाता है तो आप ऑटोमेटिकली प्रेजेंट हो जाते हैं। आज का सबसे बड़ा प्रॉब्लम है कि इंसान जहाँ फिजिकली मौजूद है, मेंटली मौजूद नहीं है। मेंटली मौजूद नहीं है। हम पास्ट में या फ्यूचर में, पास्ट डिप्रेशन। जल्दी से, वक्त मुख्तसर हमारे पास। अगर आप विष्णु मुद्रा लगा लें, दरमियान की दो उंगलियां आप फोल्ड कर लें, तो ये ज्यादा इसका फायदा होगा, जरूरी नहीं है। इसमें राइट नोस्ट्रिल बंद कर लें आपने थंब के साथ, लेफ्ट साइड इनहेल करें, राइट साइड एक्सहेल, फिर राइट साइड इनहेल करें, और लेफ्ट साइड एक्सहेल। ये तो मैं हमारे ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में बड़ा हेल्प करता है। जी बहन, ब्लड प्रेशर भी कंट्रोल होता है इससे आपके साइकोसोमैटिक प्रॉब्लम्स उसमें ये बैलेंस करने की ब्रीदिंग है। इसमें आपके राइट और लेफ्ट जो है सूरज और चांद के साथ ताल्लुक है। राइट साइड सूरज की एनर्जी आप लेते हैं, लेफ्ट साइड से चांद की एनर्जी लेते हैं। और सूरज और चांद अगर आपका बैलेंस हो जाता है, एक पॉजिटिव एनर्जी एक नेगेटिव एनर्जी, इससे आपका टेम्परेचर भी नॉर्मल रहता है, ठंडी गर्मी भी। ठंडी गर्मी भी। और इसके अलावा एक ब्रीदिंग है जो शिज़ोफ्रेनिया के पेशेंट्स को करनी चाहिए। ये ब्रेन को जो है वो बिल्कुल रिलैक्स करने के लिए है। आप अगर बिल्कुल कभी थके हो, मेंटली थके हो, आपको एग्जॉस्ट हो गए हैं, आप एग्जॉस्ट हर इंसान हो जाता है, आप बीमारी ना भी हो तो हो जाता है, तो उसमें एक ब्रीदिंग है, उसको मोर्छा प्राण कहते हैं। अच्छा, ये संस्कृत जुबान के लफ्ज है, मोर्छा प्राण। मोर्छा प्राण महासरे को कहते हैं, महासरा करना। ठीक है। आप खो गए हैं कहीं तो अपने आप मोर्चा प्राण। उसमें आपने नाक से सांस आहिस्ता से लेना है, और निकालते हुए आपने मुंह खोल लेना है, हा की आवाज से निकालना है। अक्सर लोग ठंडी सांसें इस तरह लेते हैं। मुंह को खोल के रखना है। अगर मुंह को खोलेंगे नहीं तो मुंह से सांस निकालना आपके लिए जहर बन जाएगा, दांत जल्दी गिर जाएंगे, मुंह में गर्मी दाने बनना शुरू हो जाएंगे, क्योंकि आपके टॉक्सिन्स निकलते हैं। अच्छा, ये तो पता नहीं था। लोग अक्सर जो है वो नाक से सांस लेके मुंह से निकालते हैं। अच्छा। ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। सर इससे आपके जो है वो दांत जल्दी गिर जाएंगे, एज से पहले गिर जाएंगे। आपके अंदर से क्या निकल रहा है? तो फिर हम नाक से सांस लेके नाक से ही निकालें। और जिन लोगों की नाक अक्सर बंद रहती है, हड्डी टेढ़ी होती है, वो फिर क्या करें? उसके लिए भी बहुत आसान है। योग कहता है कि आपने यहाँ पे आप जो ये दरमियान में ये थोड़ा सा उभरा हुआ जगह होती है, अच्छा, थंब पे, तो इसके दोनों साइडों पे होती है। आप इसके ऊपर कोई भी लोशन लगा लें या ऑयल लगा लें, तो इसको हल्का हल्का ऐसे रगड़ना शुरू करें, 5 मिनट के अंदर आपकी नाक खुल जाएगी। अच्छा, ओके। 5 मिनट के अंदर नाक खुल जाएगी। दूसरा तरीका ये है आदि मुद्रा। ये अंगूठे को ऐसे पकड़ लें, ठीक है, और ऐसे उंगलियां बंद कर लें, सिर्फ जोर नहीं लगाना। अच्छा।
और ये बनाए रखें, 5-10 मिनट के अंदर आपकी नाक खुल जाएगी। और इससे तो बल्कि कोरोना में फ़ायदा होगा कि इससे सांस लेने की जो प्रॉब्लम है, दिक्कत आती है सांस लेने में, अच्छा। इससे सांस की नाली साफ होती है और सांस यानी कि आसानी आप से। सोचिए जरा कि इससे न सिर्फ ये कि स्किज़ोफ्रेनिया के मरीजों को, बल्कि कोरोना से अफेक्टेड या जिनको सांस के मसाइल सांस के मसाइल हैं उनके लिए भी। और दूसरा इसका मैं बड़ा फायदा बताना चाहूँगा, जो कि इंसान को जो है वो खुद तो उसका परेशानी नहीं होती, लेकिन साथ रहने वाले उससे परेशान होते हैं। वो क्या? स्नोरिंग। रात सोने से पहले आप इसको बनाए रखें 5-10 मिनट के लिए, आपको स्नोरिंग में काफी कमी आएगी। नहीं, और अगर आपके साथ कोई स्नोरिंग कर रहा हो तो उसके लिए भी आप बनाए रखें और फिर एक लगा भी दें। उसके लिए सर नहीं बनाना, उसके ऊपर आप ये कर सकते हैं कि आप उसको ऐसे बंद करके ऊपर टेप लगा दें। अगर वो नहीं बनाता करते रहे बड़े मुस्कुरा के और ये काम ना करे तो फिर वही वाला मेरे वाला तरीका, जी बिल्कुल, यूं करके पता भी ना चले। अगर योगी नईम का तरीका ना चले तो आपने तब भी अशफाक का तरीका नहीं अपनाना। वायलेंस बिल्कुल किसी भी तरीके से आप लगता है एक ही दफा होगा, अगला सोचेगा उठ के कि मेरे साथ हुआ क्या। ये तो मुद्रा और ब्रीदिंग हो गई। मैं पोजेस की तरफ भी आना चाहूंगा। इसके लिए पोजेस कौन से कर सकते हैं? इसके लिए पोजेस जो है वो आपके, क्योंकि आप खो जाते हैं, आप इमेजिनेशन करते हैं, ठीक है, आप पास्ट या फ्यूचर में चले जाते हैं, आप प्रेजेंट नहीं रहते। आम लोग भी, शिज़ोफ्रेनिया के अलावा भी, उसमें हमें जो है वो अपनी बॉडी को रोकना होगा। ऐसी पोजीशन में जब आप छोटी छोटी मूवमेंट्स करते हैं, ऐसे पेशेंट्स जो होते हैं ना, यहाँ तो बहुत स्टिल हो जाते हैं, रुक जाते हैं, और यहाँ उनकी बॉडी की मूवमेंट तेज हो जाती है, ऐसे ही पाँव हिलाते रहेंगे, हाथ हिलाते रहेंगे, बैठे हिलते रहेंगे, और नर्वसनेस में अक्सर ऐसा होता है। जी, उसमें आपको क्या करना है कि आपको 1 लेग पोज करने हैं। आपने एक टांग पे खड़े होना है और अच्छा जी, तो सूर्य नमस्कार जैसे, हाँ। अब आप इसमें अपने आप को रोकने की कोशिश करें। अब आप कॉन्शियस हो गए, ओके। अब आपके जो है वो थॉट प्रोसेस स्लो हो जाएगा। थॉट प्रोसेस आपका जो है वो आप कम से कम प्रेजेंट हो जाएंगे। आप यहाँ जहाँ पे फिजिकली मौजूद है वहाँ आ जाएंगे। यहाँ हाथ रख लें, ये मुद्रा है, इसको यूनि मुद्रा कहते हैं। ये नमस्कार नहीं है, इसको यूनि मुद्रा कहते हैं। वो तो सर से आपके ऊपर चला जाता है वो। ठीक है, ये यूनि मुद्रा है। यूनि मुद्रा जो है वो आप लगा के रुकें। अच्छा, शुरू में लोगों से अगर नहीं रुका जाता तो उसमें फिर ये करें कि वो ऐसे एक हील टच कर लें अपने, और कभी उठाएं इसको, फिर ऐसे स्पोर्ट ले लें। ठीक है, ये कर सकते हैं, या किसी दीवार का सहारा लेके आप रुक जाए जब आप अच्छा जी, मैं वो बता रहे हैं, लेकिन मैं अपने चुस्त पाजामे की वजह से ये नहीं कर पा रहा। मेरा दिलो दिमाग फोकस है और आप समझेंगे मैं ऐसा कर रहा हूँ। अगर जो सर, अगर आप ये करने में एक्सपर्ट हो जाते हैं, इसमें आपको करना इजी हो जाता है, तो फिर इससे थोड़ा सा एडवांस पोज करेंगे। उसमें फिर ये है कि आप नितराज आसन कहते हैं इसको, नितराज। अच्छा, नितराज, इसको डांसिंग पोज भी कहते हैं, क्योंकि डांसिंग वक्त बहुत कम है। ठीक है, तो उसमें ये है कि आप अपने एक पाँव को पीछे से पकड़ लें और नीचे देखते हुए जितना आप इसको ऊपर ला सकते हैं। अब आपको बैलेंस करना बहुत मुश्किल हो रहा है। जहां पर मैं करने की सोचता हूं कि मैंने कर लेना है, वहां पर ये टांग ऊपर ले जाते हैं। जहां पर बैलेंस की गेम आ जाएगी वहां पर आपके दिमाग को ब्रेक मिलेगा, बाकी तमाम फिर इमेजिनेशन से। बहुत शुक्रिया जी, योगी नईम हमारे साथ मौजूद। एक मैं जरूर मैं बात आपसे शेयर करना चाहूँगा। वो मेरी आज कह लें कि मेरे लिए एक अहम दिन बना आपकी वजह से, आप लोगों की वजह से, एयरवाई की वजह से। मैं फैसलाबाद से चला, जब मैं कराची पहुंचा तो यहाँ ग्रैंड मास्टर मोहम्मद अशरफ ताई साहब, प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस पाकिस्तान, वो मुझे कहीं 1 साल से रीड कर रहे थे। मेरे टीचर हैं, मेरे उस्ताद हैं, तो उन्होंने मुझे अवार्ड से नवाजा। अरे जबरदस्त। वो अवार्ड क्या है? फादर ऑफ मॉडर्न योगा। क्या बात है। बस हम नहीं भाई, अब हम आपको इंशाल्लाह ज़ेमन देते रहेंगे, और आप फादर ऑफ जो मॉडर्न योगा है वो इंशाल्लाह में आइंदा भी आने वाले बहुत सारे शोज में ज्वाइन करेंगे। बहुत शुक्रिया जी, छोटी सी ब्रेक लेने हमारे साथ रहेगा। वेलकम बैक। इंसानियत की खिदमत का जितना भी एतराफ़ किया जाए, जितनी भी कदर की जाए, ये कम है। गुज़िश्ता साल लंदन में 2 पाकिस्तानी तालिब इल्म, जो कि दोनों भाई भी हैं, मोमिन साकिब और बिलाल बिन साकिब, इन्होंने कोविड-19 यूथ हीरो, इनको बेसिकली नामजद किया गया है। इन्होंने बेहतरीन काम किया, मुआशरे में मस्बत तब्दीली आने के लिए कोशा। मोमिन साकिब ने और बिलाल बिन साकिब ने ब्रिटिश पाकिस्तानी होटल मालिकान के साथ मिलकर रजाकारों की एक टीम तश्कील दी, जिसकी मदद से नेशनल हेल्थ सर्विस के अमले और पुलिस और स्कूल के अमले और फिर जो फायर फाइटर्स हैं उनको मुफ्त गर्म खाना मुहैया करने में मदद की। और ये इनकी वो खिदमत है जो कि इंटरनेशनली तौर पर इनको एक्नॉलेज किया गया है। इनका अंदरूनी सिंध में भी बड़ा काम है पानी के। बिल्कुल, और सिंध में बहुत काम है, और सिंध और बलूचिस्तान के लोगों को साफ पानी फराहम करने के लिए पुरज़्म है। हम अक्सर बात करते हैं कि पाकिस्तान में जो सबसे बड़ा मसला है वो पानी का है और पानी के हुसूल का है। तो बहरहाल इसी हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मोमिन साकिब और बिलाल बिन साकिब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। मोमिन और बिलाल, आप वालेकुम सलाम। अच्छा जी, पहुंचिए।
اچھا یہ فرمائیے گا, سب سے پہلے تو بہت مبارک ہو کہ آپ کو جو یہ اعزاز سے نوازا گیا ہے, ایوارڈ دیا گیا ہے, اور آپ بڑے اچھا ماشاءاللہ کام کر رہے ہیں. تو یہ پوائنٹس آف لائٹ یا یہ جو روشنی کے نقطے ہیں, یہ کس کس کو دیا جاتا ہے اور کیوں دیا جاتا ہے؟ جی یہ ایوارڈ یو کے پرائم منسٹر کی طرف سے ہوتا ہے والنٹری ایفرٹ پہ, جو کہ ہمارے 2 انیشیٹوز کو دیا گیا ہے, مومن کو دیا گیا ہے, مجھے دیا گیا ہے, اور ہمارے ساتھ 2 اور کو فاؤنڈرز تھے 1 ملین میل میں, جن کو لیٹر آف اپریسیشن دیا گیا. تو یہ عید والے دن جو تھا یو کے کی حکومت کی طرف سے, پرائم منسٹر بورس جانسن کی طرف سے ہمیں دیا گیا. بالکل جی بلال, یہ بہت بڑی عیدی تھی جو کہ آپ لوگوں کو ملی, اور یقین مانے ہمارا خود جو سر فخر سے بلند ہوا, کیونکہ آپ دونوں بھائی سمہاؤ ہم آپ کو بہت عرصے سے دیکھ بھی رہے ہیں, چاہے وہ کرکٹ بھی ہو, ایکٹنگ بھی ہو, سماجی خدمت بھی ہو, تو آپ بڑے آگے آگے. یہ بتائیں کہ ایک ایسا ٹائم جس میں اتنا افراتفری کا عالم تھا, اس میں آپ کیسے کمیٹڈ اور آپ کی ٹیم کے باقی 2 ارکان بھی, کہ آپ نے 1 ملین میلز جو ہیں یہ ڈسٹریبیوٹ کرنے, اور یو کے میں جہاں پر سب سے زیادہ کووڈ کا اسپریڈ تھا؟ جی بالکل, آپ کو پتہ ہے کوئی بھی چیز ٹیم ایفرٹ کے بغیر ہوتی نہیں ہے. تو میں وہاں پہ تھا جب یہ کرونا شروع ہوا پچھلے مارچ میں, تو ڈفرینٹ سکل سیٹس تھا ہماری ٹیم کے اندر. جو ہمارے ایک کو فاؤنڈر ہیں وہ ان کا بیک گراؤنڈ ریسٹورنٹ کے انڈسٹری سے تھا, کیٹرنگ سے تھا. پھر ہمارے جو دوسرے کو فاؤنڈر ہیں ان کا مینجمنٹ اور لیڈرشپ میں ایکسپیرینس تھا. تو ہم نے دیکھا کہ یار ہم ایز پاکستانی کیا کر سکتے ہیں, اور پھر ہم نے سر جوڑ کے بیٹھ گئے. مومن آن بورڈ آیا اور ہم نے دیکھا کہ ہم کس طرح, کیونکہ وہاں پہ جب لاک ڈاؤن ہو گیا تو یہ سارے جو ہاسپٹلز میں فرنٹ لائن کی لائن ورکرز تھے, ڈاکٹرز, نرسز, کیونکہ ان کے پاس کھانے پینے کے لیے وہاں پہ کچھ نہیں تھا, کیونکہ سب کچھ شٹ ڈاؤن تھا. تو ہم ان کو کس طرح سپورٹ کر سکتے تھے. آف کورس پھر ایک ٹیم آف والنٹیئرز آئی, اور پھر باقی آپ کو پتہ ہے ہم تو صرف محنت ہی کر سکتے ہیں, اس میں اللہ نے ہمارا ہاتھ پکڑا. اور ہمیں اس چیز پہ فخر ہے کہ ہم ایز مسلمان جو ہے اور پاکستانی ہم نے شو کروایا کہ ہم بھی کسی اور کلچر میں جائیں, کسی اور ملک میں جائیں تو ہم انٹیگریٹ کر کے ان کی ہیلپ کر سکتے ہیں. مجھے مارو سے سفر شروع کرنے والے مومن ثاقب بڑے خاموش بیٹھے ہوئے ہیں. مومن یہ آپ کی پٹائی کر کے تو نہیں لائے ساتھ جو آپ اتنے خاموش بیٹھے ہوئے ہیں؟ آپ سے بھی ہم جاننا چاہیں گے کہ یہ جو سفر رہا اس میں مشکلات کیا کیا پیش آئیں؟ تھینک یو ویری مچ. تو سب سے پہلے تو میں کہوں گا اوبیسلی مشکلات تو زندگی میں آپ نے جو بھی چیز کرنی ہے ایک اسٹرگل تو اس میں آتی ہے, لیکن یو ہیو ٹو بی پرسسٹنٹ, اور کنسسٹنسی بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے, اور ایک کمپیشن ہونا بہت ضروری ہے. تو ہمارے اندر تو آئی تھنک طیبہ کے لیے بھی اور 1 ملین میلز ریلیٹڈ بھی ایک کمپیشن تھا, جس میں ہم بلیو کرتے ہیں کہ ایز انڈیویجولز وی ہیو ٹو ڈو وٹ ایور وی کین ٹو میک دا ورلڈ اے بیٹر پلیس. ان لوگوں کی مدد کر لیں جو اتنے پریویلیجڈ اور بلیسڈ نہیں ہے جتنے ہم ہیں. تو اسٹرگل تو بالکل ایک تھی. طیبہ کا سفر کیونکہ 2016 میں شروع ہوا تھا, آپ کے مارننگ شو پہ ہی ہمیں بڑا سپورٹ کیا گیا, اپریسیشن ملی ہے, اور 1 ملین میلز کا پچھلے سال ہوا تھا. تو آئی تھنک مائنڈ سیٹ کی ایک بات ہوتی ہے, اگر انسان کا مائنڈ سیٹ ہو کہ یار میں نے اپنا ہی نہیں سوچنا بلکہ ارد گرد معاشرے کا اور انسانیت کا سوچنا ہے, تو جب اس طرح کا مائنڈ سیٹ ہو تو پھر تو ایوری تھنگ. بالکل ایسے مائنڈ سیٹ میں تو پھر غیبی مدد بھی جو ہے وہ آ جاتی ہے, اور آپ کا کارون بڑھتا چلا جاتا ہے. واٹ نیکسٹ مومن اور بلال, آپ لوگوں نے اب آگے کیا سوچا ہوا ہے؟ نیکسٹ تو آئی تھنک جس طرح کہ میں نے آپ کو بولا, نیکسٹ اسٹیپ میرے لیے جو کہ میں بلال بھائی کے لیے بھی بولوں تو یہ ہے کہ سب سے پہلے تو ہمارا یہ جو ایک مائنڈ سیٹ ہے, یہ جو ایک ویژن ہے, یہ جو ایک سوچ ہے, یہ برقرار رہنی چاہیے کہ ہم نے صرف زندگی اپنے لیے نہیں گزارنی, اپنے ارد گرد کے لوگوں کے لیے بھی گزارنی. اور جب یہ سوچ انسان کی ہو تو آپ خود ہی آئیڈینٹیفائی کرتے رہتے ہو کہ کہاں کہاں ایشوز ہیں اور آپ نے لوگوں کی مدد کرنی ہے. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ بلال اور مومن, آپ ہمارے ساتھ موجود رہے. اللہ آپ کا یہ سفر جاری رکھے اور آپ کا ہاتھ اسی طریقے سے. ان کے پیرنٹس بڑے بلیسڈ ہوں گے جناب, ویسے تو دونوں بہت انٹرٹیننگ ہیں, لیکن نہ صرف یہ بلکہ یہ لوگوں کی خدمت میں بھی کافی زیادہ پیش ہے. بالکل, اور آگے ابھی کچھ اور ہے مدیہ یا ختم؟ بالکل جی, بس اب ختم ہو گیا جناب. آج کے دن کے لیے اتنا ہی تھا, اب کل ملاقات ہوگی لوگوں سے انشاءاللہ کل پھر حاضر ہوں گے. ہمیں برداشت کیجیے گا, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ نے شاد رہیے, آباد رہیے. اللہ حافظ.
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ आज वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम सवाल के साथ मैं हूं